Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي اللَّهُمَّ فَكِّهْنَا فِي الدِّينِ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ إِنِّي أَسْأَلُكَ عِلْمًا نَافِيًا رِزْقًا طَيِّبًا وَعَمَلًا مُتَقَبَّلًا آمين ثم آمين تفسير سورة الفلق Surah An-Nas Tafseer Mu'avvizatain Ye wo do suratein jinko mila kar Mu'avvizatain ka laqab diya gaya Panaah maangne wali suratein Behtareen suratein jinke zariye Panaah maangne ka tariqa Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko اور آپ کے توسط سے تمام امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھا دیا قرآن مجید کی آخری دو سورتیں مصحف میں الگ ناموں سے موجود دونوں کے درمیان بسم اللہ کا وقفہ سورتیں دونوں الگ ہیں لیکن دونوں کو ملا کے معوذتین کہا جاتا ہے پناہ مانگنے والی سورتیں اکثر روایات سے یہ پتا چلتا ہے امام بحقی اس بات کا دلیل دیتے ہیں کہ یہ دونوں سورتیں ایک ہی وقت میں نازل ہوئیں کچھ روایات میں یہ پتا چلتا ہے کہ آگے پیچھے دو الگ الگ وحی لیکن اکثر روایات میں پتا چلتا ہے کہ ایک ہی وحی ایک ہی موقع پر دونوں سورتیں جو ہیں وہ نازل ہوئیں مضامین مباحث مضمون دونوں کے بالکل یکساں تفسیر ان کی الگ الگ بیان کی جائے گی لیکن یہ دو الگ سورتیں ہیں and they make a pair زمانہ نزول کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو حسن بصری اکرمہ اتوان جابر بن زید یہ اس کو مکی سورت قرار دیتے ہیں اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ان کے حوالے سے ایک قول کے حوالے سے یہ مکی سورت ہے اور انہی کی دوسری روایت سے اس کو مدنی کہا گیا ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن زبیر اور قتادہ اس کو مدنی سورت بھی قرار دیتے ہیں اور مدنی کا حوالہ مسلم ترمذی نسائی اور مسند احمد میں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث سے ملتا ہے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مجھ سے فرمایا کہ تمہیں پتا ہے کہ آج رات مجھ پر کیسی آیات نازل ہوئیں کہ تمہیں معلوم ہے کہ آج مجھ پر کیسی آیات نازل ہوئیں اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اس سوال کا جواب دیا بے مثل آیات یعنی ایسی آیات لم یرا مثلہن کسی شخص نے ان جیسی کوئی مثال ان جیسی مانند کوئی صورتیں دیکھی ہی نہیں اور ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت عقبہ بن عامر انہوں نے مدنی دور میں اسلام قبول کیا تھا اور ابو داؤد اور نسائی نے انہوں نے بھی اسی بات کو ابن سعد امام نسبی امام بحقی حافظ ابن حجر ان سب کی روایت سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے دور میں جب آپ پر جادو کا معاملہ ہوا تھا تو اکثر روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جب آپ پر جادو ہوا تھا تو اس وقت یہ صورتیں دونوں صورتیں نازل ہوئیں تھیں تو یہ دو حوالے آپ کے جادو کیے جانے کے بعد ان صورتوں کے نزول کا حوالہ اور دوسرا حضرت عقبہ بن عامر کا حوالہ کہ یہ صورت نازل ہوئی اور آپ نے مجھے فرمایا کہ رات کو مجھ پر یہ بے مثل صورتیں نازل ہوئیں یہ دونوں حوالے اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ جب آپ پر مدنی دور میں جادو ہوا یا حضرت عقبہ بن عامر کے قبول اسلام کے بعد ان کا نزول ہے یہ دونوں حوالہ جات ان صورتوں کے مدنی ہونے کا حوالہ ثابت کرتے ہیں لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ
مفسرین کا حوالہ یہ بھی موجود ہے کہ یہ مکی ہیں. اب ان دونوں حوالہ جات اور ان دونوں روایات کے درمیان تطبیق یا مطابقت کا معاملہ کیسے ہوگا؟ وہی جو میں پیچھے بھی بات کر چکی ہوں, یہ مطابقت کچھ یوں ہے کہ اکثر روایات میں یہ ہے کہ یہ صورتیں مکی تھیں, اور مکی دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو مشرکین کے حملے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف قاتلانہ سرگرمیاں اور ہر قسم کا فتنہ اور ہر قسم کے جو ہیں اللہ کے بندوں کی طرف سے آزمائشیں اور مشکلات کے آنے کا امکان تھا, تو مکی دور میں اس فتنوں کے دور میں اور مشکلات کے دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ صورتیں نازل کی گئی تھیں. اور پھر جیسے ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں ایک مکی اور مدنی کے اختلاف کو سیٹل کرنے کے حوالے سے, یہ صورت پہلے نازل ہو چکی تھی. پھر جب مدنی دور میں آپ پر جادو کا معاملہ ہوا تو ان کی یاد دہانی کے لیے حضرت جبریل امین نے اس وقت یاد دہانی کے لیے پھر آپ تشریف لائے اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ یاد دہانی فرمائی کہ اس موقع پر جادو کو توڑنے اور اس کے اثر کو زائل کرنے کے لیے وہ معوذتین جو پہلے آپ پر نازل ہو چکی ہیں ان کو پڑھا جائے. اور یا جیسے حضرت عقبہ بن عامر کے حوالے سے واقعہ آ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات پر مجھے یہ رات کو یہ صورتیں دی گئیں, تو عین ممکن ہے کہ وحی کے ذریعے مدنی دور میں پھر سے انہی صورتوں کی یاد دہانی کا طریقہ اختیار کیا گیا ہوگا, کیونکہ مدنی دور میں بھی آپ کو پتہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف قاتلانہ سرگرمیاں موجود تھیں, آپ کو زہر آلود گوشت کھلایا گیا, یہودیوں نے آپ پر چکی کا پاٹ گرا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کی سازشیں اور ہر طرف سے فتنہ موجود تھا. تو لہٰذا پھر مدنی دور میں پھر خواب میں وحی کے ذریعے پہلی مکی دور میں نازل کی جانے والی صورتوں کی یاد دہانی اور نشاندہی اس دور میں پھر ان صورتوں کی حفاظت کے حوالے سے فرمائی گئی. تو لہٰذا یہ مطابقت ہے اور اکثر مفسرین کے حوالے سے یہ صورتیں مکی ہی قرار دی گئیں. اگر ہم موضوع اور مضمون کے حوالے سے دیکھیں تو یہ صورتیں جو ہیں ان کے معاملے میں ایک اور اختلاف جو موجود ہے کہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا حوالہ یہ موجود ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ دونوں صورتیں قرآن کا حصہ ہی نہیں. صرف واحد صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عبداللہ بن مسعود کی رائے موضعین کے قرآنیت کے بارے میں موجود ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں, ان کے الفاظ موجود ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قرآن میں شامل نہ کرو کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے اللہ کی پناہ مانگنے کے الفاظ ہیں, یہ ایک دعا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے سکھائی گئی تھی اور یہ قرآن کی صورتیں نہیں ہیں. تو حضرت عبداللہ بن مسعود منع فرماتے تھے کہ ان کو قرآن کی آخری دو صورتیں کر کے شمار نہ کیا جائے, لیکن یہ یاد رکھیے گا یہ واحد صحابی ہیں جن کا یہ حوالہ موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باقی تمام صحابہ اکرام, خلفائے راشدین, اور خاص طور پہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں قرآن کا وہ اسپیسیمن لکھا گیا تھا اور پھر اس کے اسپیسیمن سارے جو علاقے میں بھیجے گئے تھے اس میں یہ دونوں صورتیں موجود ہیں اس صحیفہ عثمانی میں, اور ان میں دونوں کے درمیان بسم اللہ لکھ کر ہی ان کی کتابت فرمائی گئی تھی. تو لہٰذا تمام صحابہ اکرام اور تمام مفسرین قرآن ان کے قرآن کی صورتیں ہونے کے بارے میں ہم خیال ہیں, آرا موجود ہیں, صرف ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تصور موجود ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو کتنی احادیث بھی اس کے حوالے سے اس چیز کو ظاہر کرتی ہیں, جیسے اگر ابھی آپ نے حدیث دیکھی کہ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج تمہیں معلوم ہے مجھ پر کیا نازل ہوا, تو نازل ہونے کا تصور کیا ہے, ان انزلنا, نازل قرآن کی آیات کو کیا گیا. تو لہٰذا یہ اللہ کا نازل کردہ کلام قرآن کا حصہ ہے, اس حدیث کے حوالے سے یہ پتہ چلتا ہے. اور دوسری بات ہے متفرقہ حدیث موجود ہیں, ابھی آگے بھی آپ دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ ان صورتوں کو نماز کے قیام میں پڑھنے کی تاکید فرماتے ہیں. متفرقہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم معوذتین سورہ ناس اور سورہ فلق کو نماز کے قیام میں فجر مغرب ان میں پڑھنے کی تاکید فرماتے ہیں. اور قیام میں کیا پڑھا جاتا ہے, قیام میں قرآن ہی پڑھا جاتا ہے سورہ فاتحہ کے بعد. تو لہٰذا اس تاکید, حدیث کی تاکید اور سنت کا نمونہ بھی ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فجر اور مغرب کی نماز میں سورہ ناس اور سورہ فلق کی تلاوت فرماتے تھے.
تو گویا یہ حدیث کی تاکید اور یہ سنت کا نمونہ بھی اس پر دلیل کرتا ہے کہ یہ قرآن کی صورتیں ہیں. اگر یہ قرآن کی صورتیں نہ ہوتی تو یہ قیام میں تلاوت نہ کی جاتی، کیونکہ نماز کے قیام میں قرآن ہی کی تلاوت کا تصور سنت حدیث اور قرآن سے ثابت ہے. تو لہٰذا یہ قرآن کی آیت ہے، صرف قرآن کی صورتیں اور صرف ایک صحابی، ان کا یہ تصور اور کانسیپٹ موجود ہے، لیکن اس کے علاوہ باقی تمام مفسرین اس چیز پر ہم خیال ہیں کہ یہ قرآن کی سنتیں ہیں اور ان کی قرآنیت کے بارے میں کوئی شک موجود نہیں. اسی طرح ان کی فضیلت اور ان کی تاکید حدیث میں کیسے ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابن حبان حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ اگر ممکن ہو، اگر ممکن ہو تو تمہاری نمازوں سے ان دونوں صورتوں کی قرآت نہ چھوٹنے پائے. تو گویا تاکید ہے حدیث میں. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بھی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز میں یہ دونوں صورتیں پڑھیں. امام احمد مسند احمد میں صحیح حدیث کے ساتھ حوالہ دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم نماز پڑھو، جب تم نماز پڑھو تو ان دونوں صورتوں کو پڑھا کرو. متفرقہ حدیث میں ان کو پڑھنے کی تاکید کی جا رہی ہے. مسند احمد، ابو داؤد، نسائی میں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا میں دو ایسی صورتیں تمہیں سکھاؤں جو ان بہترین صورتوں میں سے ہیں جنہیں لوگ پڑھتے ہیں. یعنی آپ نے سوال کیا کہ کیا میں تمہیں ایسی صورتیں سکھاؤں، ان بہترین صورتوں میں سے دو صورتیں سکھاؤں جن کو لوگ پڑھتے ہیں. تو انہوں نے اس کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور فرمائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے موعظتین پڑھ کے بتائیں. اور پھر راوی کہتے ہیں یہ ہمیں بتانے کے بعد پھر جب نماز کھڑی ہوئی، جماعت کھڑی ہوئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز میں بھی انہی دونوں صورتوں کی تلاوت فرمائی. اور پھر نماز کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پلٹے تو راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عقب کیسا پایا تم نے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، راوی کہتے ہیں ہمیں تاکید کی، پہلے کہا کہ نماز میں پڑھو، پھر خود نماز میں پڑھ کے بتائی، پھر نماز کے بعد پوچھا کہ اب تم نے ان صورتوں کو کیسا پایا، اور پھر آپ نے تاکید فرمائی کہ جب سونے لگو اور جب سو کے اٹھو تب بھی ان صورتوں کو پڑھا کرو. فضیلت واضح ہو رہی ہے موعظتین کی. یہ کتنی زیادہ تاکید ہے، ان کا قرآنی ہونا بھی ثابت ہو رہا ہے، ان کی فضیلت بھی پسند نظر آ رہی ہے، اللہ کے ہاں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ان کے موقعہ ہونے کا تصور بھی سمجھ آ رہا ہے. اور پھر ایک طریقہ سمجھ آ رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں امت کے ایک ایک فرد کو حفاظت کا نسخہ سکھا رہے ہیں. کتنی محبت ہے اللہ کو اپنے بندوں سے، اور کتنی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے ساتھ. اور محبت کا تقاضا سمجھ آ رہا ہے. محبت کا تقاضا کیا ہے؟ محبت کا تقاضا ہے حفاظت کی فکر کرنا، شیطان سے اور ضرر رساں چیزوں سے حفاظت کی فکر کرنا اور حفاظت کی کوشش کرنا، یہ محبت کا پیمانہ اور تقاضا نظر آ رہے ہیں. اسی طرح عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد بھی، ہر نماز کے بعد بھی موعظتین اور موعظات پڑھنے کی تاکید فرماتے تھے. نسائی میں بھی حدیث کے الفاظ آتے ہیں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر تھے اور میں آپ کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا اور میرے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک پر تھے. اور کہتے ہیں کہ میں نے چلتے چلتے، یعنی آپ سواری پر ہیں، راوی کے ہاتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک پر ہیں اور سواری پر ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، صحابہ اکرام کی محبت، عقیدت، آپ کے قرب کا شوق بھی نظر آ رہا ہے نا. اور کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سورہ یوسف سکھا دیجئے. قرآن نے اس کو احسن القصص کہا ہے نا. تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سورہ یوسف سکھا دیجئے. تو پھر اس پر راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک بندے کے لیے قل اعوذ برب الفلق سے زیادہ نفع دینے والی چیز کوئی نہیں. صحابی نے کہا کہ مجھے سورہ یوسف سکھائیں، اور آپ نے بدلے میں کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ جو سب سے زیادہ نفع دینے والی چیز اللہ نے اپنے بندے کے لیے نازل کی ہے وہ کیا ہے؟ سورہ الفلق. اسی طرح ایک اور روایت میں ابن سعد نے نقل کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، ابن حابس کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ پناہ مانگنے والوں نے جتنی چیزوں سے پناہ مانگی ان میں سے سب سے افضل چیز کون سی ہے؟ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتا دوں کہ پناہ مانگنے والوں نے جس چیز سے پناہ مانگی ان میں سے سب سے افضل چیز میں تمہیں نہ بتا دوں؟
تو انہیں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضروری بتائیے. تو آپ نے فرمایا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس. یہ دونوں صورتیں جتنی چیزوں سے پناہ مانگنے والے لوگ پناہ مانگتے ہیں ان تمام چیزوں سے یہ بہتر ہے. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو جو صورتیں سب سے زیادہ پسند ہیں. کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا اللہ کو پناہ مانگنے کے لیے جو صورتیں سب سے زیادہ پسند ہیں وہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ہیں. تو لہٰذا یہ ان صورتوں کی فضیلت اور یہ اہمیت اور یہ ویسے بھی اللہ سے پناہ مانگنے کی فضیلت اور اس کی اللہ کے ہاں پسندیدگی. پھر اس کے بعد اس کے پس منظر میں چونکہ وہ واقعہ آتا ہے جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک جادو کا معاملہ ہوا تھا, تو یہ واقعہ بھی دہرا لیجئے. معاملہ کیا تھا؟ قاتلانہ سرگرمیاں, مخالفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جاری ہے, اپوزیشن ہے. غزوہ خیبر کے بعد, 7 ہجری کے بعد, محرم 7 ہجری کے بعد یہود کچھ خیبر سے مدینہ آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ مخالفت میں اب بہت زیادہ بڑھ چکے تھے اور اتنی نفرت اور اتنا زیادہ عناد کہ یہ مکہ مدینہ میں ایک بہت بڑا جادوگر تھا لبید بن عاصم. یہ لبید بن عاصم کے پاس سے یہودی آئے اور یہودیوں کے کچھ سردار آئے لبید بن عاصم کے پاس, اس کو ماہر جادوگر سمجھ کے, اور اس سے یہ درخواست کی انہوں نے کہ دیکھو ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر قسم کی قاتلانہ سازشیں جو ہیں وہ جاری کرنے کی کوشش کی لیکن وہ بچ نکلتے ہیں, تو ہم تمہارے پاس آئیں گے, ہم نے تمہارے جادوگر کے جو فن ہے نا اس کے بارے میں بہت سنا. اور انہوں نے کیا کیا, اس کو 3 اشرفیاں دیں, اور ان کو 3 اشرفیاں دینے کے بعد کہا کہ اب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دو. یہ بھی مان گیا, یہودی بھی تھا اور جادوگر بھی تھا. یہ کیا ہے؟ تعاون علی الاثم والعدوان, ظلم اور زیادتی کے کام پر ایک دوسرے کی معاونت. 3 اشرفی کے عوض لبید بن عاصم جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے پر راضی ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک یہودی لڑکا تھا, اس یہودی لڑکے سے ساز باز کر کے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنگھی مبارک حاصل کی جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال منہ مبارک تھے, اور انہی بالوں کے ذریعے انہوں نے جادو کیا. اصل میں پتہ چلتا ہے کہ لبید بن عاصم کی جو بہنیں ہیں نا وہ اس سے زیادہ ماہر جادوگرنیاں تھیں. اللہ نے قرآن میں نفاثات فی العقد, گروں پر پھونکے مارنے والی عورتوں کا تذکرہ شاید اسی لیے کیا کہ اس نے جادو خود نہیں کیا تھا, اس نے اپنی جادوگرنی بہنوں سے جو اس سے زیادہ ماہر جادوگرنیاں تھیں ان سے جادو کروایا تھا. تو لہٰذا بہن بھائیوں نے آپس میں ملی بھگت سے وہ 3 اشرفیوں کے عوض یہودی مالو جو سرداروں نے دیے اس کے عوض جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک حاصل کیے اور جادو کیا. اور یہ جو منہ مبارک لیے گئے تھے ان کو نر کھجور کے جو خوشے کا جو چھلکا ہے, آپ کو پتا کہ جو کھجور کے خوشے ایک دم سے فریش ابھی نکل رہے ہوتے ہیں نا, تو ان کے اوپر ایک ہلکا سا چھلکا, ایک کورنگ ریپ وہ ہوتا ہے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ آپ شاید اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو یہ بالکل جیسے ہیومن سکن ہے نا اس کی طرح کا اس کا کلر ہوتا ہے, اور اس کی اسمیل بھی بہت ہی فضلات کی طرح اچھی اسمیل نہیں ہوتی ہے. تو اس نر کھجور کے خوشے غلاف کا جو خوشے کا جو غلاف ہے اس میں اس کو ریپ اپ کیا گیا, اور جس قبیلے کے ساتھ لبید بن عاصم کا تعلق تھا وہ بنی زریق کا قبیلہ تھا. تو بنی زریق کا یہ کنواں جس کا ہمیں نام پتہ چلتا ہے زی اروان, تو زروان یا زی اروان اس کا نام ہے, تو اس کی تہ میں انہوں نے اس جادو کیے ہوئے خوشے کو چھپا دیا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس جادو کا اثر آہستہ آہستہ ہونے لگا. یاد رکھیے کہ جادو کا اثر ایک دم سے نہیں ہوتا, آہستہ آہستہ ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ جادو کا اثر جو ہے وہ آہستہ آہستہ ہونے لگا, اور اس کے بعد کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں محسوس ہوتا ہے, خود آپ کے الفاظ موجود ہیں کہ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میں اندر سے گھلتا چلا جا رہا ہوں. اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ یا آپ کے اور کسی معاملے پر اس جادو کا اثر نہیں ہوا تھا, اندر سے جیسے ایک ویکنس کی کیفیت تھی اور جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لگتا تھا کہ میں نے کوئی کام آپ نے کر لیا ہوتا تھا اور آپ کو لگتا تھا کہ میں نے نہیں کیا. جیسے بس اوقات آپ کسی زوجہ محترمہ کے پاس تشریف لے جا چکے ہوتے تھے اور آپ کو لگتا تھا کہ میں نہیں کیا, تو اس طرح کوئی تھوڑا سا معاملہ اور ایک اندر سے ایک ویکنس کی کیفیت, 40 دن میں اس کا اثر بہت اچھی طرح سے جم چکا تھا. اور جو آخری 3 دن ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت شدید اثر تھا اس کا,
اور آہستہ آہستہ جب آپ اندر سے گھلنے لگے اور آپ کو وہ ویکنس کا معاملہ ہوا, لیکن یہ بات واضح طور پر ہمیں حدیث سے پتہ چلتی ہے کہ اس سے آپ کے قرآن اور آپ کے دین کی تعلیمات پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوا. آپ کو حافظے لاس آف میموری کا معاملہ نہیں ہوا تھا. اور اس دور میں, کیونکہ بس اوقات لوگ یہ سمجھتے ہیں اور یہ جواز نکالتے ہیں کہ اس دور کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث روایت کی گئیں, شاید اس میں حفظ کی کمی کی وجہ سے یا بھول چوک کی وجہ سے کسی قسم کا کوئی مغالطہ یا کسی قسم کی کوئی کمی کا معاملہ رہ گیا ہوگا. لیکن ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس دور میں آپ کے خطبات میں, آپ کے ارشادات میں, آپ کی تعلیمی نشستوں میں آپ کے حافظے کے اندر کوئی کمی کا معاملہ نہیں ہوا تھا. صرف ایک جنرل سی ویکنس تھی جو اندر سے آپ کو یہ احساس کہ آپ کمزور سے کمزور تر اور گھلتے چلے جا رہے ہیں. اور پھر ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ جب بہت زیادہ اس کا زور ہو گیا اور 40 دن کے بعد یہ جو آخری 3 دن ہیں جب یہ جادو بہت زیادہ شدت پکڑ گیا, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بہت ہی کمزوری سی محسوس کر رہے ہیں, تو آپ جب بستر پر لیٹ گئے, غنودگی سی کیفیت ہے اور اس میں ہلکی سی نیند آ گئی, اور اس غنودگی اور نیند میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے حکم سے بے اذن اللہ ایک خواب, اور اس خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دیکھا, آپ کو دکھایا گیا کہ آپ لیٹے ہوئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرحانے اور آپ کی پائنتی کی جانب, ایک شخص سرحانے کی جانب ہے اور ایک شخص پائنتی کی جانب ہے, اور یہ دونوں آپس میں مکالمہ کر رہے ہیں. اور یہ مکالمہ کیا تھا کہ جو سرحانے کی جانب کھڑا ہوا شخص ہے, اس نے پائنتی کی جانب کھڑے ہوئے شخص سے پوچھا کہ شخص کو کیا ہو گیا, کس کے بارے میں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. ان دونوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کہ شخص کو کیا ہو گیا, تو دوسرے شخص نے جسے پوچھا گیا اس نے اس چیز کا تذکرہ کیا کہ اس پر جادو ہو گیا, یعنی آپ کو خواب کے ذریعے اس بات کی خبر دے دی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر یعنی جادو کا معاملہ ہو گیا. اور پھر ان کے آپس کے مکالمے کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر دے دی گئی کہ آپ پر جادو کس نے کیا ہے, اور وہ جادو کیے جانے والا وہ جو سارا ٹونا اور وہ بال اور وہ منتر کی جو چیزیں تھیں وہ کہاں پر ہے, کہ بنی زریق کا وہ جو کبھی وہ کنواں ہے اس کے نیچے. اور پھر خواب ہی کے ذریعے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جادو کے توڑ کا طریقہ بھی سکھایا گیا تھا کہ اس کنویں کے پانی کو نکالا جائے گا اور کنویں کے پانی کو سوتنے کے بعد وہ جو جادو جس پر کیا گیا تھا اس کو باہر نکالا جائے گا. بہرحال ہمیں روایت سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 2 صحابہ اکرام حضرت زبیر اور حضرت عمار, حضرت عمار اور حضرت زبیر, ان دونوں صحابہ اکرام کو اس کنویں کے پاس بھیجا گیا, کنویں کا پانی جو ہے وہ نکالا گیا. اور پھر کچھ روایت میں پتہ چلتا ہے کہ آپ خود بھی 2 صحابہ اکرام کے ساتھ وہاں تشریف لے گئے, اور پھر کنویں کی تہ سے وہ جو نر خوشہ جو تھا, کھجور کا جو نر خوشہ تھا, اس کے خلاف میں وہ جو لپٹا و جادو کا وہ تھا اس کو باہر نکالا گیا. اور پھر اس کے بعد حضرت جبریل امین تشریف لائے, اور وہ جو چیز جس پر جادو کی تھی وہ کس طرح تھا کہ وہ کنگھی جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک تھے اس پر کچھ دھاگا لپیٹ دیا گیا تھا اور اس میں 11 گریں لگائی گئی تھیں. جب ہم نے جادو کی حقیقت پر بات کی تھی تو تب یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت سے کام جو ہیں وہ گریں لگا کر بھی کیا جاتا ہے اور اس پر کچھ منتر وغیرہ پھونکا جاتا ہے, تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنگھی مبارک اور آپ کے منہ مبارک پر کچھ دھاگا لپیٹا گیا تھا اور اس پہ 11 گریں لگی ہوئی تھیں. اور پھر اس کے ساتھ ایک موم کا پتلا بھی تھا, اور موم کے پتلے کے اندر سوئیاں چبھ ہوئی گئی تھیں اور سوئیوں پر بھی دھاگوں کے ساتھ گریں لگا کر ان کو باندھ دیا گیا تھا. جب یہ نکالا گیا, حضرت جبریل امین تشریف لائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے, آپ بیٹھے ہوئے تھے, حضرت جبریل امین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر سورہ ناس اور سورہ فلق معوذہ تین پڑھنے کی تاکید فرمائی. اور راوی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معوذہ تین, سورہ ناس, سورہ فلق پڑھتے چلے جا رہے تھے اور آپ ایک ایک کر کے گرا کھولتے چلے جا رہے تھے. اور حدیث بتاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی کیفیت بتاتے ہیں کہ جیسے جیسے یہ صورتیں پڑھ کر وہ گریں کھلتی جا رہی تھیں مجھے ایسے محسوس ہوتا تھا کہ وہ جو ایک بندش اور ایک تنگی کی کیفیت تھی اس سے میں کھلتا چلا جا رہا ہوں. جیسے حواس کو باندھ اور جکڑ دیا گیا تھا نا, تو وہ جس چیز کی ایک جکڑے جانے کی کیفیت تھی, ویسے لگتا ہے کہ جیسے میں کھلتا چلا جا رہا تھا اور میرے اعصاب اور میرا سارا جو ہے وہ ریلیز ہوتا چلا جا رہا تھا. اور اس سے یہ کہ مجھے بالکل لگا کہ میں ہر بندش سے آزاد ہو گیا ہوں, وہ جو مجھے جکڑا گیا تھا اس قید سے مجھے نجات سی مل گئی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سارا عمل کیسے تھا, بسم اللہ پڑھا اور سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھتے جا رہے تھے اور وہ گریں کھولتے چلے جا رہے تھے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں لبید بن عاصم کا نام بھی بتایا گیا تھا, اس کے بعد اس کو بلایا گیا, لبید بن عاصم کو بلایا گیا, اسے پوچھا گیا تو اس نے اقرار کر لیا.
اس نے پوچھا گیا کہ تم نے کیا واقعی عمل کیا تو اس نے اقرار کر لیا. سارے یہ لوگ انکار کر ہی نہیں سکتے تھے نا, ان کو پتا ہوتا تھا. آپ دیکھیں کہ ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور وحی کی کیفیت کا علم تھا, اس کے باوجود ایمان نصیب نہیں ہوتا تھا. ضد ہے نا, ڈٹائی ہے. بہرحال انہوں نے, اس کو پتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بات صحیح کا علم ہے اور آپ کو ضروری وحی کے ذریعے خبر دی ہوگی. جب ان کو پوچھا گیا تو اس نے اقرار کر لیا, اور جب اس نے اقرار کر لیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, بہترین اخلاق کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں آپ نے اپنے ذاتی زیادتی کی بنیاد پر یا اپنے ذاتی ظلم کی بنیاد پر کسی سے انتقام نہیں لیا. کسی نے آپ پر زیادتی کی, آپ پر ذاتی معاملے میں اگر کسی نے ظلم اور زیادتی کی تو آپ نے اسے کبھی انتقام نہیں لیا. آپ نے وہ جس کے بارے میں یہ ہائی لائٹ ہو کے آئیڈینٹیفائی ہو گیا کہ اس نے جو ہے وہ جادو کا معاملہ کیا تھا, آپ نے اس کو معاف کر دیا اور اس کو چھوڑ دیا. کیا ہے وہی صفت جو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں نا, جنتیوں کی صفت کیا ہے؟ غصے کو پی جاتے ہیں, قازمین الغیظ, عافین عن الناس, اس کو معاف کر دیتے ہیں اور پھر اس کو چھوڑ دیتے ہیں, آزاد کر دیا. یہ بھی نہیں کہ قید میں کر دیا ہوتا یا اس کو غلام ہی بنا دیا ہوتا, آپ نے اس کو چھوڑ دیا. یہ احسان کا طریقہ ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان کا معاملہ کیا اور پھر اس شخص کو چھوڑ دیا. اور ویسے بھی وہ جو حدیث بتاتی ہے نا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے تو تم بھی لوگوں کو معاف کر دیا کرو. عفو درگزر کا بہترین نمونہ. کیا خیال ہے, نظر آ رہا ہے کہ نہیں, کسی کو معاف کر دینے کا کتنا زبردست نمونہ کہ ایک شخص کے بارے میں گراس کلم کلا وقی کے ذریعے خبر آ جاتی ہے اور پھر وہ ایکسیپٹ بھی کر لیتا ہے, وہ کنفیس بھی کر لیتا ہے کہ میں نے جادو کیا ہے, اس کے بعد اس کو معاف کر دینا. کتنا صبر, کتنا ٹالرنس, کتنا تحمل, کتنا درگزر کا طریقہ. کوئی چھوٹا سا کام ہمیں کوئی ایک جملہ, کوئی دو جملے, کوئی ہلکی سی جلی کٹی بات کہہ کے کیا رویہ ہوتا ہے, اچھا کہہ کے جاتی گاؤں ایک ہی دس سنا دیتے ہیں, اگلے کی پتہ نہیں عزت آبرو کو کہاں کہاں اس کی دھجیاں بھی کھیڑ دیتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں پھر ہم امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرد ہونے پر فخر بھی کرتے ہیں اور پتہ نہیں کس چیز پر تکیہ لگا کے بیٹھے ہیں. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم درگزر کر دیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہرحال اس سے صفا ہو گئی. اصول کیا ملتے ہیں؟ جادو برحق ہے, جادو برحق ہے. لیکن ہمیں قرآن پیچھے ہم بہت وضاحت سے پڑھ چکے ہیں, برحق تو ہے, ہوتا تو ہے, لیکن ہوتا بے اذن اللہ ہے. اس سے آنے والی تکلیف اللہ کے اذن اور اللہ کی مرضی سے آتی ہے. بڑے سے بڑا جادوگر, بڑے سے بڑی جادوگرنی, بڑے سے بڑا کاہن اگر چاہے اور رب نہ چاہے تو یہ معاملہ نہیں ہو سکتا. جادو کی ذریعے سے آنے والی تکلیف اللہ کے اذن سے آتی ہے. جب آتی اللہ کے اذن سے ہے تو جائے گی بھی اسی کے اذن سے. پھر ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ جادو کفر ہے. کس نے کیا تھا؟ یہودیوں نے, کافروں نے, اور اس چیز میں گٹھ جوڑ کرنے والے سارے لوگ کافر ہیں. پیچھے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ جادو مختلف طریقوں سے ہوتا ہے. منتروں کے ذریعے سے کچھ منتر بولے جاتے ہیں پھر پھونکے جاتے ہیں, اور یا پھر جنات کے ذریعے سے ہوتا ہے. اور یہ بات ہم پہلے کر چکے ہیں کہ جب جنات کے ذریعے جادو ہوتا ہے تو جنات کا کسی کے اعصاب پر یا کسی انسان کے جسم پر اثر انداز ہونے کے لیے کیا چیزیں معاون بنتی ہیں؟ جن کے لیے, اگر کوئی شخص شدید ناپاکی کی حالت میں ہو, کوئی شخص اللہ کی شدید نافرمانی اور سرکشی اور گناہ کی کیفیت میں ہو, یا کوئی شخص شدید خوف کی حالت میں ہو, یا کوئی شخص شدید غصے کی حالت میں ہو, یہ چار حالتوں میں اگر کوئی شخص ہے تو جن کا اس کے جسم یا اس کے حواس یا اس کے اعصاب پر اثر انداز ہونا جن کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور ان حالتوں میں شخص اگر مبتلا ہو تو اس پر جادو کے اثر کا امکان بڑھ جاتا ہے. لیکن یہ بات بھی پلے سے باندھ دیجئے کہ اگر کسی پر جادو کا اثر ہو یا کسی پر جادو ہو جائے تو یہ لازم نہیں ہے کہ وہ ناپاک رہتا ہے یا وہ گناہگار ہے یا وہ سرکش ہے. کیوں؟ کیونکہ جادو بے اذن اللہ ہی ہوتا ہے اور اللہ کے نیکوکاروں پر بھی ہو جاتا ہے. ہاں ویسے لوگوں پر جنات کے لیے کام کرنا اور اثر انداز مزید آسان ہو جاتا ہے, وہ ان جنات کے لقمہ تر بن جاتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ کے نیکوکاروں اور عبادت گزاروں اور روزے داروں کے اوپر یہ معاملہ ہوتا نہیں. ہو بھی سکتا ہے, اور کسی پر ہو گیا تو ضروری نہیں کہ وہ گناہگار ہے یا ناپاک ہے تو ہی ہوتا ہے. پتہ چل رہا ہے نا بات کو کہ کسی کا جادو ہو گیا تو ہم اس پر فتویٰ لگانا شروع, تو ہے ہی ناپاک ہی رہتی ہے, یہ ہے ہی اللہ کی سرکش. نہیں,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ہو گیا تھا تو کوئی کسی پر بھی ہو سکتا ہے لیکن ان پر ہونے کا امکان زیادہ ہے بہرحال جو سب سے بڑی چیز یہاں مبعوثین میں آپ کو یاد رکھنی ضروری ہے کہ جب ہوا اللہ کے حکم سے ہے تو جائے گا بھی اللہ کے حکم سے اور جائے گا صرف اور صرف اللہ کے کلام سے اس سارے کے سارے واقعے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرا کے اس کا توڑ کر کے دکھانے سے ثابت کرنا کیا مقصود تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ فرما دیا تھا وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آپ کو لوگوں کے شر سے بچا لے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جادو کے اثر سے بچانا اللہ کے لیے تو بہت آسان تھا لیکن پھر یہ جادو کروایا کیوں گیا اور جادو کیوں ہوا کیونکہ امت کے لیے جادو کے توڑ کا طریقہ اور اس کا نمونہ رہتی دنیا تک وضع کرنا ضروری تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جادو کروا کر اس کے توڑ کا طریقہ دکھا کر رہتی دنیا تک امت کے افراد کو یہ سمجھا بتا سکھا دیا تھا جائے گا اللہ کے حکم سے توڑ اللہ کا کلام ہی ہوگا اللہ کے کلام کے علاوہ قرآن کی آیات معوذتین آیت الکرسی سورہ بقرہ مسنون اور قرآنی طریقوں کے علاوہ کسی عامل کسی نجومی کسی کاہن کسی باوا کسی جادوگر کے پاس جا کے توڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ واقعہ کیا ہی اس لیے گیا تھا جادو بر حق ہے فتنہ کرنے والوں نے یہ سازشیں کرنی ہیں ہوں گی ہوتی رہی ہیں ہوتی رہیں گی اس سے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مومن بندوں کو بھی شبہ ہے نقصان کا امکان ہے تو ان کو حفاظت کا طریقہ بتا دیا گیا کہیں وہ شرک نہ کرتے پھریں کہیں وہ اپنے آپ کو فتنے اور کالے جادو کے دھندوں میں الجھا کے اپنا ایمان اور اپنا دین اور اپنی عاقبت نہ خراب کرتے رہیں اس لیے یہ نمونہ کر کے دکھایا گیا بس اوقات لوگ سوال کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جادو کیوں ہوا تھا کیا حکمت تھی اور جادو کا توڑ جو ہے وہ کسی عامل کے پاس کسی کاہن کے پاس کسی جادوگر کے پاس جا کے اس کا توڑ کروانے کا کیوں جائز نہیں ہے اگر جائز ہوتا اور اگر صحیح ہوتا تو اس واقعے سے ظاہر کر دیا جاتا طریقہ صرف اور صرف قرآن کی آیات موعظتین بہترین طریقہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب تھے حضرت جبریل امین امین تھے اگر اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نسخہ بتایا ہے تو یاد رکھ لیجئے اس سے بہتر جادو کے توڑ کا اور کوئی نسخہ نہیں ہو سکتا اپنے محبوب کو کوئی رب اپنے محبوب کو رب کوئی اس سے بہتر نسخہ بتا سکتا ہوتا تو ضرور بتا دیا ہوتا تو لہٰذا کبھی کہیں اگر ان چیزوں کی فکر ہو پریشانی لاحق ہو تو اللہ کا طریقہ اور سنت موعظتین تھی جو آپ نے اپنے حبیب کو بتائی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ ناس سورہ فلق آیت الکرسی کے ساتھ سورہ بقرہ کی تجویز فرمائی تو ہمارے لیے ان چیزوں کے توڑ میں اطیع اللہ و اطیع الرسول کا طریقہ کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ سورہ ناس سورہ فلق آیت الکرسی اور یہی اس کے توڑ کا طریقہ ہے اور نفی کس چیز کی کر رہا ہے یہ واقعہ بھی نفی کر رہا ہے آپ سے اگر آج ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں بہت زیادہ عام ہو رہی ہیں لوگ آپ کے پاس اس مسئلے سے آئیں گے پھر آپ نے ان کو روکنا ہے کسی کالے جادو کرنے والے جادوگر کے پاس جانے کے لیے کسی کاہن کسی عامل کسی بابا کے پاس جانے کے لیے آپ کے پاس لوجک کیا ہوگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ہوا تھا محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوا تھا تو ان کو یہ نسخہ من جانب الہی بتایا گیا تھا تو جب اللہ کے بتائے ہوئے نسخے حکیم رب کے بتائے ہوئے نسخے بہترین ہیں آزمودہ ہیں ہم نے ان کا رزلٹ دیکھ لیا تو اس کے بعد کسی اور کی طرف جانے کسی کی طرف بھاگنے کسی اور کی طرف جا کے اپنے ایمان اور اپنی عبادات کو ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے حدیث کے الفاظ ہیں نا جب کوئی کسی کاہن کے پاس جاتا ہے اور اس کے بتائے ہوئے علم کی تصدیق کرتا ہے تو الفاظ کیا تھے اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی اور اس نے کفر کیا اس دین سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر بھیجے گئے ہیں تو لہٰذا اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنے علم میں اتنی دسترس دے اور ہماری زبانوں پر اتنی روانی دے اور ہمیں ان لوجکس کا اتنا حفظ دے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم ان لوگوں کو لوجیکلی ان چیزوں پر قائل کر سکیں آج ہمارے معاشرے میں جادو بھی ہے اور ان کے توڑ کے لیے کالے جادو کے کہانت کے طریقے بھی موجود ہیں
اور وہ کفر اور شرک کا طریقہ اللہ بھولے بھالے لوگوں کو ہمیں ان کے جنگل میں پھنس کر اپنے ایمان اور اپنے دین اور عبادات کو ضائع کرنے سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک طویل حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت کے کچھ لوگ بلا حساب جنت میں داخل ہوں گے, میری امت کے کچھ لوگ بلا حساب جنت میں داخل ہوں گے جو نہ داغنے کا علاج کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہ داغنا, کوٹری وغیرہ کرنا اور گرم چیز سے علاج کرنا, جو نہ داغنے کا علاج کراتے ہیں نہ جھاڑ پھونک کراتے ہیں نہ فال لیتے ہیں, بتنے اپنے رب پر توکل کرتے ہیں. مسلم کی حدیث ہے, داغنا, جھاڑ پھونک کرنا اور فال کرنا. اس حدیث سے جھاڑ پھونک یعنی دم کرنے کی مناہی نظر آ رہی ہے, یعنی جنت میں وہ لوگ داخل ہوں گے جو دم نہیں کرتے. تو کیا دم کرنے کا تصور شریعت میں کیا ہے؟ مسلم کی اس حدیث کے ذریعے بسا اوقات لوگ آپ سے سوال کریں گے کہ کیا شریعت میں دم, قرآن کی آیات کے ذریعے یا مسنون دعاؤں کے ذریعے دم کرنے کی اجازت اور تصور موجود ہے؟ کیا یہ ناجائز ہے؟ کیا یہ منع ہے؟ کیا یہ حرام ہے؟ کیونکہ کوئی عمل جو جنت میں داخلے کی رکاوٹ ہے وہ حرام ہے. اصل میں بات کیا ہے, اس حدیث کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گے؟ صحیح حدیث ہے, مسلم کی حدیث ہے. اصل میں یہ حدیث کا یہ حصہ بعد میں آنے والے عمل یعنی سنت اور بعد میں آنے والی احادیث کے ذریعے منسوخ ہو چکا ہے. یہ حدیث کے الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی زندگی کے الفاظ ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ مکہ کے مشرکین کے اندر اور عرب کے اندر مشرکانہ الفاظ اور مشرکانہ کلمات کے ذریعے دم جھاڑ پونک کا طریقہ رائج تھا. اس مشرکانہ اور شرک والے کلمات سے دم کرنے کی نگیشن کے لیے آپ نے ابتداء کے لیے اس چیز کو منع فرمایا. پورے معاشرے کے اندر شرکیہ دم کا طریقہ رائج تھا, تو لہٰذا اس شرکیہ دم کو نگیٹ کرنے کے لیے ابتدائی دور میں آپ نے ہر قسم کے دم سے ممانعت کا طریقہ رائج کیا. اس سے شرکیہ دم کا خاتمہ ہوا, اور پھر آپ نے جب وہ شرکیہ کلمات کی نفی ہوئی اس کے بعد آپ نے مسنون اور قرآنی کلمات سے دم کا طریقہ سکھایا. تو گویا یہ دم کا تصور ابتدائی حکم ہے, بعد میں آنے والے حدیث کے نمونوں اور سنت کے عمل کے حوالے سے دم کا قرآنی اور مسنون دواؤں کے حوالے سے کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. متفرق واقعات موجود ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا وہ واقعہ, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کا واقعہ موجود ہے. آپ کی حیات طیبہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بچھو نے کاٹ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا پتہ چلا تو آپ نے فرمایا کہ بچھو پر خدا کی لعنت ہو, نہ ہی کسی نمازی کو چھوڑتا ہے نہ ہی کسی اور کو, نہ کسی نمازی کو چھوڑتا ہے نہ کسی اور کو. یہ بھی یاد رکھیے گا, یہ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ ضرر اور تکلیف آنا عبادت کی حالت میں, خیر کی حالت میں ہو کر بھی اللہ کی طرف سے ضرر آ سکتا ہے. بس اوقات لوگوں کا یہ تصور ہوتا ہے کہ اتنے تو آج کل میں اچھے کام کرتی ہوں, پھر مجھ پر تکلیف کیوں آئی؟ اتنی اچھی اور خیر کی محفل میں تو ہم بیٹھے تھے, پھر تکلیف کیا خیال ہے؟ مسجدوں میں بم دھماکے نہیں ہو جاتے کیا؟ مسجد میں نماز پڑھنے کے دوران سجدے کی کیفیت میں گئے ہوئے مسلمان بہترین حالت ہے, اللہ کے قرب کی حالت میں نمازیوں کے جسموں کے ٹکڑے نہیں ہو جاتے ان بموں سے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی محفل میں آپ موجود تھے, صحابہ کرام موجود تھے, اور ایک سانپ نکل آیا تھا. تو کوئی شخص اگر نیکی کی کیفیت میں ہو, عبادت کی حالت میں ہو, اور یا بہت ہی اچھے کام بھی کر رہا ہو, تو بھی اس پر تکلیف آ سکتی ہے. کوئی خیر کی محفل میں بھی تکلیفیں آزمائشیں آ سکتی ہیں. تکلیفوں اور آزمائشوں کا آنا نیکی کی حالت میں ممکن ہے, اور ضروری نہیں کہ گناہ کی کیفیت میں یا گناہ ہی کی حالت میں یا گناہ گاروں ہی پر تکلیفیں آتی ہیں, اور ضروری نہیں ہے کہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے. یہ تو آزمائش ہے, بہت دفعہ یہ بات میں بتا چکی ہوں. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, اللہ نہ تو بچھو پر نہ کسی نمازی کو چھوڑتا ہے نہ کسی اور کو. اور پھر میں روایت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا پیالہ منگوایا, اس میں نمک ڈالا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی آیات, کچھ روایات میں آتا ہے سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھتے جا رہے تھے, اور آپ اس کو دھوتے بھی جا رہے تھے اور دم کرتے جا رہے تھے. گویا علاج کا طریقہ کیا پتہ چل رہا ہے؟ دم بھی کرنا, قرآن کی آیات کے ساتھ دم کرنا, اور پھر علاج کے لیے دوا, دوا دعا دم, تینوں علاج کے طریقے ہیں. آپ نے پانی بھی منگوایا تھا,
آپ نے نمک بھی ڈالا تھا, یہ دوا تھی, اور پھر آپ نے دعا بھی کی تھی اور آپ نے دم بھی کیا تھا. تو تینوں چیزیں تبکل کے برخلاف نہیں ہے. یاد رکھیے گا, آج کچھ بہت ہی دیندار لوگوں کا اور دیندار لوگوں کا یہ رجحان بھی نظر آتا ہے, بس مجھے اللہ پہ بھروسہ ہے, میں نے نہیں کبھی دوائی شوائی کی. یاد رکھیں, یہ پلے سے باندھ لیجئے, اپنی بیماری کی تشخیص کی کوشش کرنا, ڈائیگنوسس کی کوشش کرنا, اس کے علاج کی کوشش کرنا, دوا کا استعمال کرنا, عدم توکل نہیں ہے, توکل کے برخلاف نہیں ہے, دینداری کا کوئی بڑا تقاضا نہیں ہے. ہمیشہ خاص کچھ لوگ کہہ رہے ہیں تمہیں اللہ پہ بھروسہ ہی نہیں ہے, دوائیاں کھاتی پھرتی ہو. کیوں بھائی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے, اللہ پہ بھروسہ کرو, ہر وقت نہ دوائیاں کھاتی پھرا کرو. بھائی دوا بھی کھاؤ اور دعا بھی کرو, اور اگر دم ہے تو دم بھی کرو. یہ سارے طریقے جو ہیں وہ سنت سے ثابت ہیں, اور ان میں سے کوئی ایک طریقہ اپنانا عدم توکل اور لیک آف ڈیپینڈنس آن اللہ ہرگز نہیں ہے, اور نہ ہی کوئی دینداری کا بہت تقاضا ہے. میں بڑی نیک ہوں, میں کوئی نہیں دوائیاں شوائیاں کراتی, یہ کیا طریقہ ہے؟ دوا کی ضرورت ہے تو ضرور کرایا کریں. صحت کس کی امانت ہے؟ صحت کیا ہے؟ اللہ کی نعمت بھی ہے, اور یاد رکھیں کہ صحت امانت بھی ہے, انعام بھی ہے, نعمت بھی ہے اور امانت بھی ہے. تو صحت کا خیال رکھنا امانت میں, امانت کا حق ادا کرنے کا طریقہ ہے. اور دین کے ساتھ جڑنے والے اور قرآن کی دعوت اور تبلیغ میں جڑنے والوں کو تو ویسے بھی اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہے. کیوں؟ تاکہ طاقتور رہیں, مضبوط رہیں, ہاں, اور بھاگ بھاگ کے دوڑ دوڑ کے کیا کریں, بلغ ما انزل علیک من ربک ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ, خیرکم بنے, دعوت دیں, تبلیغ دیں, جسم بھی مضبوط ہے, اعصاب بھی مضبوط ہے, حافظہ بھی مضبوط ہے, صحتوں کا خیال رکھا کریں, کھایا پیا کریں. اسی طرح ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ واقعہ آتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان پر دعا پڑھتے تھے. یہ تو بہت دفعہ آپ لوگ سن چکے ہیں, اعوذکما بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وحامت ومن کل عین لامت, نظر سے بچنے کی دعا, یہ سب آپ کے پاس ان بروشرز میں موجود ہیں. اسی طرح ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کا حوالہ ملتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوا اور اس کے بعد نا مجھے جسم میں ایک حصے پہ درد محسوس ہوئی, اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی درد کی شکایت لے کر پہنچا. کبھی کبھی ایسے موقع ویسے واقعات پڑتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنا وقت تھا, اور آپ کے دروازے ان کے ہر چھوٹے بڑے مسئلے کے لیے ہر وقت کھلے ہوتے تھے. ایک صحابی کے جسم میں درد اٹھتا ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلتے, کتنا وقت, کتنی خبر گیری. اچھا اس دن ہم نے وقت کی برکت کے نسخے دیکھے تھے نا, اسی لیے آپ کے دروازے ہر وقت اپنے ساتھیوں کے لیے کھلے ہوتے تھے. اللہ ہمیں ایسے وقت برکت کے نسخے سکھا دے. اب صحابی آتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ شکایت کرتے ہیں کہ میرے فلاں جسم کے درد میں حصہ میں درد ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کہتے ہیں کہ آپ فرماتے ہیں کہ تین دفعہ بسم اللہ پڑھو اور پھر سات دفعہ یہ دعا, اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. سات دفعہ یہ دعا جسم کے اس حصے پر رکھو, تین دفعہ بسم اللہ پڑھو اور سات دفعہ یہ دعا, اور پھر بسا اوقات روایات میں آتا ہے کہ پھر اس کے بعد دم کرو, پھونک مارو, اور نہ بھی پڑھنے سے بھی شفا کا معاملہ حدیث میں آتا ہے. اسی طرح ایک اور واقعہ آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, مسلم میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بہت زیادہ بیمار ہو گئے, اور اتنے بیمار ہوئے کہ صحابہ اکرام آپ کی عیادت کے لیے تشریف لائے, اور جب عیادت کے لیے تشریف لائے تو آپ شدید بیمار تھے, اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے شام کو دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بالکل صحت یاب ہو گئے اور اٹھ کے ہیں, چل پھر رہے ہیں, تو ہم نے پوچھا کہ اتنی شدید بیماری کے بعد شام تک افاقہ کیسے؟ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل امین میرے پاس تشریف لائے تھے اور انہوں نے مجھ پر دم کیا تھا. گویا دم کا کرنا قرآن, حدیث, سنت, اور حدیث سنت جبرائیل علیہ السلام سے بھی ثابت ہے. بسم اللہ یرقیکا واللہ یشفیکا, یہ وہ جو بیماری کو دور کرنے کی دعا ہے اور نظر سے بچنے کی دعا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبریل امین نے صبح آپ کو بیماری ہے, شام کو بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں, پوری کی پوری بیماری جاتی رہتی ہے. قرآن کی آیات اور مسنون الفاظ سے دم کس کو فائدہ دیتا ہے؟ جو یقین سے کرتا ہے, جس کو یقین ہے کہ یہ میری شفا کا ذریعہ بنے گا, شفا اسی کو ملتی ہے. لیکن جو شک اور تردد سے کرتا ہے, قرآن میں آپ کو آیت بتا چکی ہوں نا, قرآن میں آیت آئی تھی, ہم نے اس کو ہائی لائٹ کیا تھا. بس اوقات آپ لوگوں کو دم کے لیے کوئی بات بتائیں گے یا قرآن کی آیت بتائیں گے یا کوئی دعا بتائیں گے,
اور وہ آپ کو آ کے جواب دیں گے, آپ نے پڑھنے کے لیے کچھ بتایا تھا, میری تکلیف تو الٹی بڑھ گئی ہے. ہاں کئی دفعہ ہوگا, لوگ آئیں گے اور یہ کہیں گے میری تکلیف تو الٹی بڑھ گئی ہے. قرآن نے کہا ہے نا کہ جو لوگ قرآن کی آیات پر ایمان کے ساتھ تعلق قائم نہیں کرتے ان کے خسارے اور ان کی تکلیف میں مزید اضافے کا ذریعہ بن جاتا ہے. تو یہ دم اور ان تمام چیزوں سے فائدہ اسی کو ہوتا ہے جو کامل یقین اور پختہ ایمان کے ساتھ کرتا ہے. اسی طرح دم اور یہ جھاڑ پونک کے تصور کا ہونا ایک اور واقعے سے ثابت ہے. حضرت ام سلمہ مسند احمد میں واقعہ, حضرت حفصہ ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے, کہتی ہیں کہ اور ایک خاتون میرے پاس جن کے پاس دم کا طریقہ ان کو آتا تھا, تو کہتی ہیں وہ میرے پاس بیٹھی مجھ پر دم کر رہی تھی, پڑھ رہی تھی قرآن کی آیات اور مجھ پر دم کر رہی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حفصہ کو بھی دم کا طریقہ سکھاؤ. گویا دم کرنا حدیث میں اس کی اجازت موجود ہے, سنت سے ثابت ہے, قرآن کی آیات سے ہوگا اور حدیث کے الفاظ مسنون دعاؤں سے ہوگا. کیونکہ واقعہ موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دم کرتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیش کرو, اور عرضو پیش کرو اپنے دم کے کلمات جو ہیں وہ مجھ پر پیش کرو کہ مجھے بتاؤ تم کن کلمات اور کن الفاظ کے ساتھ دم کرتے ہو. تو وہ کلمات جن میں شرک نہیں ہے, وہ کلمات جن میں شرک نہیں ہے, اور وہ جو قرآن کی آیات ہیں یا جو مسنون دعاؤں سے ثابت ہیں, صرف اور صرف دم انہی کے ذریعے کیا جا سکتا ہے. اور دم کرنے والی صورتوں میں سے بہترین جو ہمیں حدیث سے ثابت ہیں سورہ رقیہ, کون سی سورت, سورہ فاتحہ, اور سورہ ناس اور سورہ فلق. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. کہہ دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں ساتھ رب الفلق, پناہ مانگی جا رہی ہے. محفظتین, دو پناہ مانگنے والی صورتیں اگر ہم دیکھیں تو بالکل شروع میں سورہ فاتحہ اور ان کا تعلق دیکھیں. قرآن کے آغاز میں اگر ہم صورتیں دیکھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلی صورت سورہ الدعا اور پھر سورہ دعا کے بعد قرآن کی آخری دو صورتیں محفظتین. دوسری صورت الزہروین, پہلی دو صورتیں الزہروین, ایک غنا بھی دیکھیے ایک قافیہ ردیف بھی دیکھیے. دوسری اور تیسری دو صورتیں کون سی ہیں؟ الزہروین. آخری دو صورتیں معوذتین, ایک رتم بھی ہے ایک قافیہ ردیف بھی ہے. قرآن کے اندر ایک غنا بھی تو ہے نا, ایک شاعرانہ انداز بھی موجود ہے. اور ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو سورہ فاتحہ میں بندے نے اللہ سے کیا مانگا, اس پوری کی پوری صورت قرآن اور اینڈ میں یہ دو حفاظت کی صورتوں کا ربط کیا ہے جو بالکل شروع میں مانگا جا رہا ہے اللہ سے پناہ. سورہ فاتحہ میں سورہ دعا میں بندہ کیا کہتا ہے, اللہ مجھے ہدایت کا رستہ دکھا دے, اہتنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, مجھے وہ لوگ جو تیرے انعام یافتہ لوگ تھے ان کی ہدایت کا رستہ دکھا دے. جب بندہ یہ دعا کرتا ہے تو پھر اللہ اس دعا کے جواب میں, اللہ کیا ہے, اللہ سمیع الدعا ہے, ہر ایک کی دعا سنتا ہے, مجیب الدعا ہے, دعاؤں کا جواب بھی دیتا ہے, شہرک سے قریب ہے, خالی ہاتھ لوٹاتے تو اس کو حیا آتی ہے نا. اور سب سے زیادہ دعا جو اللہ کو محبوب ہے, یہ پلے سے باندھ لیجئے, جو سب سے زیادہ دو دعائیں اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہیں, ایک بخشش کی دعا اور ہدایت کی دعا, بخشش کی دعا اور ہدایت کی دعا. اور ایک دعا ہم پیچھے سنتے ہیں, بہت دفعہ ہم نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دعا کی قبولیت کے مختلف طریقے ہیں نا, چار مختلف طریقے ہم دیکھ چکے ہیں, یا اللہ وہی دیتا ہے یا اس کے بدلے کچھ اور دیتا ہے یا کوئی تکلیف ڈالتا ہے یا اجر کے لیے اس کو محفوظ رکھتا ہے یا اس کی شکل میں قیامت کے دن کچھ اور دے گا. لیکن ایک دعا جس کو اللہ دنیا میں اسی شکل میں ضرور قبول کرتا ہے, طویل حدیث ہے جس کا مفہوم ہمیں یہ بتا رہی ہے, میں حدیث کے الفاظ نہیں بتا رہی ہوں, حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں.
دو دعائیں میں نے آپ کو بتائیں کہ دو دعائیں جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہیں, استغفار اور بخشش کی دعا, اور دوسری دعا ہدایت کی دعا. یہ اللہ کی محبوب ترین دعائیں ہیں. بندہ جب یہ دعائیں کرتا ہے تو اللہ کو سب سے زیادہ محبت آتی ہے, اللہ سب سے زیادہ پسند کرتا ہے ان دعاؤں کو. اور پھر وہ دعا جس کو اللہ اس ہی شکل میں دنیا میں ضرور قبول کرتا ہے, ہدایت کی دعا. جب کوئی بندہ ہدایت کی دعا کرتا ہے تو اللہ اس دعا کو اس ہی شکل میں قبول کرتا ہے اور دنیا ہی میں قبول کرتا ہے. یہ واحد دعا ہے. باقی دعاؤں کے لیے اللہ کا وعدہ ہے, ہو سکتا ہے میں آخرت کے لیے رکھ دوں, ہو سکتا ہے کسی اور شکل میں پے کر دوں, لیکن یہ دعا ہے کہ اللہ کو اس کو اسی شکل میں دیتا ہے. یہ اللہ کی محبوب دعا ہے اور اللہ دنیا ہی میں قبول کرتا ہے. مانگا کریں کثرت سے, استغفار کیا کریں کثرت سے, بخشش مانگا کریں, پھر اللہ سے پناہ اور مدد مانگا کریں, اور پھر اللہ سے ہدایت میں استقامت مانگا کریں. اللہ یہ دعا ضرور قبول کرتا ہے. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. تو جب بندہ دعا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, اب بتائیں قبول کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ ادھر بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, ادھر اللہ کیسے قبول کرتا ہے؟ دعا, جواب دعا پورا قرآن, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ہدایت چاہتے ہو؟ اب پتا چلا ہدایت کی دعا کو اللہ اپنی شان سے قبول کرتا ہے. ایک دفعہ بندہ اہدنا الصراط المستقیم کہتا ہے, سورہ فاتحہ میں کہا اللہ نے پورا قرآن سامنے رکھ دیا, بندے نے ہدایت مانگی, اللہ نے پورا قرآن میرے اور آپ کے سامنے رکھ دیا. ہدایت مانگتے ہو؟ ہدایت نہ ہو نہ جدائن, میں تمہیں دونوں رستے دکھاؤں گا. پھر بندہ قرآن پڑھتا ہے, قاری قرآن, طالب علم قرآن, جیسے میں نے اور آپ نے دو سال بیٹھ کے پڑھا. اللہ قبول کر لے, اللہ بھائی سے برکت بنا دے, اللہ بھائی سے بخشش بنا دے, اور اللہ ہدایت کا ذریعہ بنا دے. بندہ قرآن پڑھتا ہے, اللہ نیکی سکھاتا ہے, گناہ سکھاتا ہے, حلال حرام, رب پسند رب ناپسند چیزیں سکھاتا ہے, اور سکھاتا رہتا ہے قاری قرآن کو. پھر جب قاری قرآن اینڈ آف قرآن میں اللہ کا مطلوب مومن بن جاتا ہے, پھر وہ اللہ کا محبوب ہے. اب پھر اللہ اپنے محبوب مومن کی حفاظت کے اس کو نسخے بتا دیتا ہے. تم میرے بنے تھے, اب میں تمہارا بن گیا ہوں. تم میرے سے جڑنے کے لیے آئے تھے, اب میں نے تمہیں اپنے سے جوڑ لیا ہے. تم میرے بننے آئے تھے, میں نے تمہیں اپنا بنا لیا ہے. اب میں نے تمہیں اپنے کام کا بنا لیا ہے, اپنے دین کے کام کا بنا لیا. اب میں تمہاری حفاظت کرنا چاہتا ہوں, تم میرے کام کے ہو, میں تمہیں ضائع نہیں ہونے دینا چاہتا. اب یہ نسخے دو لے لو تاکہ تم ان سے محفوظ تو رہو. بالکل ایسے جیسے ہماری کوئی قیمتی چیز ہوتی ہے نا, ہم اس کو بنانے کے لیے محنت کرتے ہیں, اس کو حاصل کرنے کے لیے, اس کو بنانے کے لیے, اس کو سمجھانے کے لیے, اس کو ریفائن کرنے کے لیے. اور پھر جب وہ قیمتی سی ہماری چیز بن جاتی ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اب یہ ہماری قیمتی سی چیز محفوظ ہو جائے, ایسا ہی ہوتا ہے نا. اب یہ ضائع نہ ہو جائے, اب یہ خراب نہ ہو جائے, اب یہ برباد نہ ہو جائے, اب یہ لٹ نہ جائے. تو بس جب ایک بندہ کلمہ پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, نماز کے آغاز میں پڑھتا ہے, صبح کے آغاز میں پڑھتا ہے, کہیں بھی پڑھتا ہے, ہدایت مانگتا ہے, اللہ پورا اپنا کلام رکھ دیتا ہے. یہ دیکھو میں تم سے بات کر کر کے تمہیں طریقے بتاؤں گا, اس میں تمہاری ہی باتیں ہیں. پورا کلام پڑھنے کے بعد جب وہ بندہ سمے نہ وہ اتوا نہ کرنے کے بعد اس کا مومن فرما بردار عباد الرحمان بن گیا, اب پھر اللہ کا محبوب ہے, اللہ اس سے اپنا کام لینا چاہتا ہے, اب پھر اس کو ضائع نہیں ہونے دینا چاہتا, اب اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے. بس اس حفاظت کے لیے پھر قرآن کے اختتام اور قرآن کی تکمیل پر اس کو کہتا ہے یہ اب دو صورتیں لے لو, تم نے مجھے مانا ہے, میری مانی ہے, اس قرآن کو مانا ہے, اس کی مانی ہے, میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا ہے, ان کی مانی ہے. جو تم نے اپنے پر رنگ چڑھایا ہے نا, اب تمہاری مخالفتیں ہوں گی. اللہ کے دشمن, اللہ کے دین کے دشمن تمہیں ضرر پہنچانے کی کوشش کریں گے, شیطان تمہارا دشمن بن جائے گا, شیطان کے چیلے تمہارے دشمن بن جائیں گے, وہ اللہ کی مخلوق کو تمہاری دشمنی پر لگائیں گے, اللہ کے بندوں کو, جنوں کو تمہاری دشمنی پر اکسائیں گے. اب کائنات کی بہت سی چیزیں تمہیں ضرورت دینے کی طرف آئیں گی, وہ شیطانی ایجنٹس تمہیں نقصان دیں گے, بٹ میں تمہیں محفوظ رکھنا چاہتا ہوں. یہ دو حفاظت کے نسخے پکڑنا تاکہ تم محفوظ رہو. سبحان اللہ, اللہ کی بندے سے
اللہ کی مومن سے، اللہ کی مسلم سے، اللہ کی قرآن کے طالب علم سے، اللہ کے قرآن کے حامل عالم اور عامل سے محبت کا انداز، اللہ اس کو حفاظت کے نسخے سکھا رہا ہے۔ اللہ ان حفاظت کے نسخوں کو پکڑنے، تھامنے، اپنانے اور ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نے حفاظت کے نسخے دے دیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث اور سنت سے ان کے موقع بتا دیے، صبح پڑھنا، شام کو پڑھنا، سوتے ہوئے پڑھنا، جاگتے ہوئے پڑھنا، نمازوں کے دوران پڑھنا، صبح شام کی اذکار میں پڑھنا، نماز کے بعد پڑھنا، پڑھ پڑھ کے اپنے پہ دم کرنا، کوئی نقصان آئے، کوئی جادو آئے تب پڑھنا۔ اللہ کو بھی اپنے مومنوں سے محبت ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے امت کی فکر اور ان سے محبت ہے۔ اللہ ہمیں اس محبت کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قل اعوذ برب الفلق، کہہ دیجئے میں پناہ مانگتی ہوں ساتھ رب الفلق۔ فلقہ کا مطلب کیا ہے؟ فلقہ کا مطلب ہے پھاڑنا۔ رب الفلق، پھاڑنے والے رب کی پناہ مانگتی ہوں۔ اللہ کس چیز کو پھاڑنے والا ہے؟ جو چیز پھڑتی ہے اس کو پھاڑنے والا تو ہے ہی اللہ۔ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ ہی کے تو حکم سے ہوتا ہے۔ ارے درخت سے کوئی پتا نہیں گرتا، آسمان سے کوئی پانی کی بوند نہیں گرتی، پانی کا ایک قطرہ بخارات نہیں بنتا، بیج کی ایک کومپل نہیں نکلتی جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوتا۔ پھاڑنے والا، رات کی تاریک چادر ہوتی ہے، رات کے اندھیرے کی چادر پھیلی ہوتی ہے کائنات کے اوپر، رات کے اندھیرے کی چادر، اس میں سے روشنی کی کرن پھاڑنے والا کون ہے؟ صبح کے وقت سپیدہ صبح کی دھاری نکالنے والا، رات کی سیاہی کی چادر پھاڑ کے سپیدہ صبح کی کرن نکالنے والا رب الفلق، وہی تو ہے صبح کا رب، وہی تو ہے۔ ایک دانہ تم زمین میں بوتے ہو، دانہ تم زمین میں بوتے ہو، تم اس کی کومپل کے لیے اس بیج کے غلاف کو پھاڑتے ہو۔ وہ کسان جو زمین کے اندر ایک دانہ بوتا ہے، اس بیج، اس دانے کے غلاف کو پھاڑنے والا، اس ننی منی نرم اور نازک کومپل کے لیے اس بیج کو پھاڑنے والا رب ہے۔ اس کومپل کو پالتا ہے وہ رب، اس کو نکال دیتا ہے۔ اس کی جڑوں کو نیچے جانے کا طریقہ، اس کومپل کو اوپر جانے کا طریقہ وہ رب ہے۔ کومپل کو بھی پالے گا، اس جڑ کو بھی پالے گا، اس کے تنے کو بھی پالے گا، اس کے پھلوں کو بھی پالے گا۔ ارے رب وہ ہے، تمہارا بھی رب وہی ہے۔ اللہ رب ماننے والا بنا دے، اللہ توکل کے زیورات سے آراستہ فرما دے۔ اللہ پھاڑتا ہے، گٹھلی کو بھی اللہ پھاڑتا ہے، دانے کو بھی اللہ پھاڑتا ہے، بیج کو بھی اللہ پھاڑتا ہے، رحم مادر کے اندر وہ باریک سی جھلی کون پھاڑتا ہے؟ اللہ پھاڑتا ہے۔ وہ کہیں گے نہیں کبھی کبھی ڈاکٹرز پھاڑتے ہیں، نا وہ بھی اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ اللہ کچھ لوگوں کو اس کا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ اللہ بادلوں کو پھاڑتا ہے، اس میں سے آسمان میں سے کہیں بارش نکالتا ہے، کہیں اولے برساتا ہے، کہیں برف برساتا ہے، آسمان کی چادر پھاڑ کے بجلیاں گرا دیتا ہے۔ اللہ پھاڑتا ہے، ظلمتوں کے اندھیروں کو اللہ پھاڑتا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، پناہ کس سے مانگنی ہے؟ سب سے بڑی بات، پناہ اللہ سے مانگنی ہے، رب سے مانگنی ہے۔ پناہ ہمیشہ مالک ہی سے مانگی جاتی ہے۔ کائنات کا مالک، مخلوق کا مالک اللہ ہے۔ مخلوق سے پناہ مانگنی ہے، مخلوق کے خلاف پناہ مانگنی ہے تو خالق ہی سے مانگی جائے گی، مملوک کے خلاف پناہ مانگنی ہے تو مالک ہی سے مانگی جائے گی، محکوم کے خلاف پناہ مانگنی ہے تو حاکم ہی سے مانگی جائے گی۔ اللہ کی مخلوق کے شر سے بچنا ہے تو پناہ مالک الملک سے ہی مانگی جائے گی۔ بڑی ریشنل سی بات ہے، میں نے کتاب میں پڑھا اس کو سمجھانا نسخہ، کہ شیطان اللہ کے مختلف مخلوق سے پناہ اللہ ہی سے کیوں مانگی جاتی ہے۔ کسی لکھنے والے لکھاری نے لکھا کہ ایک مثال کے ذریعے بات سمجھائی، کہ دیکھیں آپ کسی کے گھر جاتے ہیں اور اس کے گھر میں داخل ہونے کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ مالک سویا پڑا ہے اور ایک بڑا سا بل ٹیریئر کتا اس کے سرہانے سویا ہوا ہے، اور بل ٹیریئر کتا باہر سے آنے والے، آپ باہر آئے ہیں، ایک دم سے آپ پر حملہ آور ہو جاتا ہے۔ جس پر وہ حملہ آور ہوا ہے، اتنا خونخوار کتا، وہ حملہ آور ہونے والا شخص کیا کر سکتا ہے؟ یا تو اس کتے سے بھاگنے کی کوشش کر سکتا ہے، یا اس کتے سے لڑ کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر سکتا ہے،
یہاں ادھر ادھر سے کسی ہمسائے کو بلا سکتا ہے, کسی راہگیر کو بلا سکتا ہے, اور یہاں اس سوئے ہوئے مالک کو جگا کر بچانے کی درخواست کر سکتا ہے. کس سے بچنے کا سب سے زیادہ امکان ہے؟ خونخوار کتے سے کب بچے گا؟ بھاگ کے جان نہیں چھوڑے گا وہ اس کی. ہاں یا اس سے لڑ کے, وہ تو اس کو آگے کھانے کو پڑے گا, یا کسی ہمسائے کو بلا کے, ہمسائے کے تو قابو ہی نہیں آئے گا. بہترین طریقہ کیا ہے؟ ارے مالک کو جگاؤ. مالک نے ایک ہی دفعہ کیا کہنا ہے؟ نو, کھڑا ہو جائے گا. سٹاپ, کھڑا ہو جائے گا. مالک ہے نا, اسی نے تربیت کی ہے, اسی کے کنٹرول میں ہے, اسی کے پاس اس کی چابک ہے. تو جیسے کتے کو کنٹرول کرنے کے لیے مالک کنٹرول کر سکتا ہے اور کوئی نہیں بچا سکتا, اسی طرح اللہ کی مخلوق کے شر سے صرف خالق ہی بچا سکتا ہے. وہ مخلوق کسی بھی قسم کی ہے, کسی بھی مخلوق کی شر, انسان ہے, جن ہے, شیطان ہے, حیوان ہے, پرند ہے, نباتات ہیں, کسی قسم کی اللہ کی مخلوق کا شر, اس کے فتنے کا امکان ہے, پناہ ان کے مالک سے مانگی جائے گی, پناہ ان کے خالق سے مانگی جائے گی. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, جو جو چیزیں اس نے بنائی ہیں ان تمام ہی چیزوں سے میں پناہ مانگتی ہوں. کوئی بھی چیز شریر بن سکتی ہے, کسی چیز کے اندر بھی شر ہوتا ہے. بہت سی چیزوں کا شر تو کلم کلا ظاہر ہے نا, بہت سی چیزیں اللہ کی, بہت سی مخلوق ہے جن کا شر ظاہر ہے. بچھو کا شر ظاہر ہے, سانپ کے زہر کے بارے میں ہمیں علم ہے, لیکن بہت سی اللہ کی مخلوق ایسی ہے جن کا شر, جن کا زہر ہمیں پتہ ہی نہیں. مثلا آپ دیکھیں, میں اس سے نہیں پڑھ رہی تھی کہ مشرومز کھاتے ہیں نا کچھ لوگ, وہ خاص قسم کی ایک سبزی کے طور پر کھایا جاتا ہے, لیکن کچھ مشرومز ایڈیبل ہوتے ہیں اور کھائے جا سکتے ہیں, اور کچھ مشرومز بہت سیویئرلی پوائزنس ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ میں نے اپنے ہاؤس جاب کے دوران اپنے میڈیکل وارڈ کے اندر ایک مریض دیکھی جو مشروم پوائزننگ سے آئی تھی. اس نے کھا لیے کوئی مشرومز اور وہ پوائزنس تھے. یہ کیسا شر ہے جو چھپا ہوا ہے, پوشیدہ ہے, کوئی پتہ نہیں کون سا مشروم جو ہے وہ پوائزنس ہوگا. من شر ما خلق, ہر جو اللہ کی مخلوق ہے, چھوٹے چھوٹے بیکٹیریا, چھوٹے چھوٹے وائرسز مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں, نہیں پتا کہاں سے ایک وائرس آ جاتا ہے, کہاں سے ایک بیکٹیریا آ جاتا ہے, کہاں ٹی بی کا ایک بیسلس آ جاتا ہے. من شر ما خلق, جن چیزوں کا شر مجھے پتا ہے, جن چیزوں کے شر کا مجھے احساس ہے, یا جن چیزوں کے شر کا مجھے خوف آ رہا ہے, یا جن چیزوں کے شر کی مجھے دھمکی دی جا رہی ہے, یا جو چیزیں مجھے نظر ہی نہیں آ رہی, جن کے شر کا مجھے پتہ ہی نہیں. من شر ما خلق, چرند پرند حیوانات نباتات زمین آسمان ہر چیز کی مخلوق جو مجھے شر پہنچا سکتی ہے, مجھے میری اولادوں کو, میں ان سے پناہ مانگتی ہوں. ومن شر غاسق اذا وقب, اور اندھیرے کے ڈر سے پھیل جانے والے, چھا جانے والا, غاسق چھا جانے والا, پھیل جانے والا, ڈھانپ لینے والا, اندھیرا جب وہ چھا جائے, اندھیرے سے پناہ مانگے گی. کیونکہ آپ کو پتا کہ رات کی تاریکی, سارے فتنے, سارے ظلم زیادتی کے بہت سے کام رات کے اندھیرے ہی میں تو ہوتے, بہت سے ظلم زیادتی کے کام دن میں نہیں ہوتے, رات کے تاریکی کے اندر. مثلا آپ دیکھیں کہ چوری, ڈاکے, زناکاریاں, قباگیریاں, یہ سب کب ہوتی ہیں؟ اکثر قتل, اکثر اس قسم کے خطرناک وارداتیں راتی کے تو ہوتی ہیں. رات کو شر اور فتنے پھیل جاتے ہیں, شریر مخلوق رات کو پھیل جاتی ہے, جنات کا اثر رات کو زیادہ ہوتا ہے, جادو ٹونے کا اثر رات کو زیادہ ہوتا ہے, اسی طرح شیطان کے سارے آلے اور شیطان کے سیلے جو ہیں وہ رات کو پھیل جاتے ہیں. پھر آپ کو پتا ہے کہ یہ سارے موذی جانور, سانپ, بچھو, کیڑے مکوڑے, یہ سارے زہریلے جانور بھی رات کو زیادہ کھل کے آ جاتے ہیں. رات کو ہائناز اور الو اور چمگادڑے اور یہ سارے جو بیٹس وغیرہ, یہ بھی رات کو ہی آتے ہیں. تو یہ سب چیزیں رات ہی کو ہیں, اسی لیے قرآن میں آ رہا ہے وہ من شر غاسق اذا وقب. ویسے بھی رات کے اندھیرے سے کانشیس کیا جا رہا ہے, رات کے اندھیرے سے کانشیس کیا جا رہا ہے, رات کے فتنوں سے کانشیس کیا جا رہا ہے. اور حدیث میں بھی آتا ہے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تاریخ حدیث میں تاکید فرمائی, آپ نے فرمایا کہ جب رات سورج غروب ہو جائے اور رات کا اندھیرا پھیل جائے تو کیا کیا کرو, اپنے مویشیوں کو, اپنے جانوروں کو اور اپنے بچوں کو. کتنی محبت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, امت کے بچوں تک سے کتنی خیر خواہی ہے. اچھا رک کے سوچیں, کیا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور ان کے دین سے اتنی محبت ہے؟ کیا ہم ایک دوسرے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت کے اتنے نسخے سکھاتے اور بتاتے ہیں؟ کیا ہم اتنے پشت, اتنے بودرڈ اور اتنے کنسرنڈ بھی ہیں کہ کچھ سنتوں کی حفاظت کیسے ہو,
کچھ بدعتوں کو معاشرے سے کیسے نکالا جائے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب رات کا اندھیرا سورج غروب ہو جائے, رات کا اندھیرا پھیل جائے, تو اپنے بچوں کو اپنے گھروں میں بند کر لو, کیونکہ رات کو رات کے اندھیرے میں شیاطین اور ان کے چیلے پھیل جاتے ہیں. اور حدیث رات میں وہ بھی آتی ہے نا کہ جب تم سونے لگو رات کا اندھیرا پھیل جائے اور سونے لگو. یہاں پہ جاگتے ہی کہیں زوال کے وقت میں ہیں تو پھر رات کے اندھیرے میں سوئیں گے کہاں. اللہ نے ویسے دن جاگنے کے لیے اور رات سونے کے لیے بنائی ہے, اسی لیے حدیث نارمل پروٹوکول اور نیچرل طریقہ بتا رہی ہے کہ جب رات کا اندھیرا پھیل جائے اور تم سونے لگو تو تمہیں چاہیے کہ بسم اللہ پڑھ کے اپنے دروازوں کی کنڈیاں یا اپنے دروازوں کے قفل بند کر دو, اپنے برتنوں کو بسم اللہ کہہ کر ڈھانپ دو, بسم اللہ کہہ کے چراغ گل کر دو, اور بسم اللہ کہہ کے آگ بجھا دو. کتنے خیر خواہی کے نسخے ہیں, دیا جلتا نہ رہ جائے, چراغ جلتا نہ رہ جائے, آگ جلتی نہ رہ جائے. آج کتنی دفعہ آپ ڈیتھس دیکھتے ہیں, گیس پوائزنگ, گیس کا ہیٹر چلتا رہ گیا اور میاں بیوی دونوں ہی کا کام تمام ہو گیا, بچے ماں باپ دونوں سے ہی محروم ہو گئے. ارے سنت کو مان لیا ہوتا تو شاید ان چیزوں سے بچ جاتے. اطیع اللہ و اطیع رسول سے میری دنیا بھی سنورتی ہے, میری آخرت بھی سنورتی ہے, مجھے حفاظت بھی ملتی ہے, مجھے ایمان بھی ملتا ہے, مجھے جنت بھی ملتی ہے, میری دنیا بھی جنت بنتی ہے. اللہ حدیث کو دنیا اور آخرت کی فلاح کے لیے اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ, اندھیرے کے ڈر سے جب وہ پھیل جائے. اندھیرا بذات خود شر اور فتنے کی جگہ, اور پھر ایک اور اندھیرا کون سا ہے, جہالت بھی اندھیرا ہے, ظلم بھی اندھیرا ہے. تو اس آیت کے اندر ظلم سے اور جہالت, پھیل جانے والی جہالت اور پھیل جانے والے ظلم سے بھی پناہ مانگی جا رہی ہے. لاعلمی اور جہالت کا اندھیرا, دہرائے میں نے پیچھے آپ کو اندھیرے کے سفر اور روشنی کے سفر کا فرق بتایا تھا, ہے نا. اندھیرے کے سفر کا جو مسافر ہے اس کو کیا نقصان ہوتا ہے, جو شخص اندھیرے کے سفر میں چل رہا ہے اس کو راستہ نظر نہیں آتا, اس کو شاہراہ نظر نہیں آتی, وہ آہستہ آہستہ ٹٹول ٹٹول کے چلتا ہے اندھیرے کا مسافر, اس کو راستے کی علامتیں بھی نظر نہیں آتی جو پہچان کا ذریعہ ہیں. اندھیرے پر چلنے والا مسافر عین امکان ہے کسی غلط موڑ پر مڑ جائے, کسی غلط پگ ڈنڈی پر چلے اور اپنا راستہ ہی گم کر دے. اندھیرے پر چلنے والے کے لیے عین امکان ہے کہ واپس اپنی شاہراہ پر نہ پلٹے. اندھیرے میں رہنے والے کو اپنی منزل بھی نظر نہیں آتی. اندھیرے میں رہنے والا, اندھیرے پر چلنے والا ایک مسافر عین ممکن ہے کسی گڑے میں گرے, کسی پستی میں گر جائے, اسے پتہ ہی نہیں اس کا اگلا قدم کہاں پڑنا ہے. اور اندھیرے میں چلنے والے ہی کو زہریلے موزی جانور حشرات و لرز نقصان دیتے ہیں, اندھیرے ہی کے مسافر کو ڈاکو لٹیرے لوٹ لیتے ہیں, اندھیرے ہی میں چلنے والے کو کوئی مسافر کوئی رہزن اس کے رستے سے ہٹانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ اس کے مقابلے میں روشنی میں سفر کرنے والا کیسا ہے؟ من شر غاسق اذا وقب, لاعلمی کی جہالت کے اندھیروں سے بچنے کی دعا کیا کرو. لاعلمی کے اندھیروں میں ہوگے تمہارا حساب, تمہارا حال اندھیرے کے مسافر کی طرح ہے. علم کی روشنی میں ہوگے, روشنی میں سفر کرنے والا تیزی سے چلتا ہے, روشنی میں سفر کرنے والا لپک لپک کے دوڑ کے بھی چلے گا تو اس کا نقصان نہیں. روشنی میں سفر کرنے والے کے رستے میں اگر کوئی گڑا بھی آئے گا تو پستی کے گڑے میں نہیں گرے گا, اوندھے منہ نہیں گرے گا. روشنی پر سفر کرنے والا اپنی شاہراہ ہی پر رہتا ہے, اپنی شاہراہ کو کھوتا نہیں, کسی غلط پگ ڈنڈی پر نہیں چلتا. روشنی, علم کی روشنی, قرآن اور حدیث کی علم کی روشنی پر صراط مستقیم پر چلنے والے کو کوئی شرک اور بدعتوں کے رستے پر بھٹکا نہیں سکتا. آج ہمارا سارا معاشرہ بھٹکا ہوا ہے, شرک کر رہا ہے, بدعتیں کر رہا ہے, کوئی انگلی پکڑ کے کسی بدعت کی طرف لے جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن اور حدیث کے علم کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں. قرآن اور حدیث کا علم اور اس کا نور ہوگا, اینی ٹام ڈک اینڈ ہیری ہمیں صراط مستقیم سے گمراہ نہیں کر سکیں گے. اچھا, اور پھر قرآن اور حدیث کے علم کے رستے پہ چلیں گے تو پھر جنت کی منزل بھی تو ہر وقت آنکھوں کے سامنے ہوگی. زہریلی چیزیں, کیڑے مکوڑے, رہزن, ڈکیت,
شیطان جو ایمان کو اچکتا ہے وہ اندھیرے کے مسافروں کو اچکتا ہے جو قرآن اور حدیث کی روشنی میں صراط مستقیم پر سفر کرتے ہیں شیطان ان کا علم ان کا عمل ان کا ایمان لوٹنے میں کامیاب نہیں ہوتے اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی سمعی نورا وفی بصری نورا ومن شر النفاثات فی العقد شر سے کس کے جو گروں پر پھونکے مارنے والیاں ہیں والیوں کا تذکرہ کیوں آیا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں عرب کے اندر اور پھر شاید ہری دور میں یہ جادو ٹونے کہانت میں انوالڈ عورتیں مردوں سے زیادہ ہیں اور ویسے بھی نے ابھی آپ کو بتایا کہ لبید بن عاصم نے بھی جب جادو کیا تھا تو بنی زریق کے شخص نے جادو کس طرح کیا تھا اسے خود نہیں کیا تھا اپنی جو ماہر جو دو جادوگرنی بہنیں ہیں نا انہوں نے ہی جادو کیا تھا اور یہ بہنوں نے جو جادو کیا تھا کیسے کیا تھا 10 گریں لگائی گئی تھی نا تو دھاگے کے اندر رسیوں کے اندر گریں لگا لگا کر یہ گریں لگانا جادو کی بندش کا ایک طریقہ ہے یہ گریں لگانے سے وہ جادوگر وہ منتر پھونک رہے ہوتے ہیں اس منتر سے اس شخص کے آساب پر اس کے حواس پر اس کے جسم پر اثر ہوتا ہے یہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ منتر کیسے آساب پر اور حواس پر اثر کرتے ہیں اور پھر اس اثر کو وہ گرہ جو ہے وہ بندش اور ڈاٹ لگا کر مضبوط کر دیتی ہے جادو کا طریقہ ان منتروں اور ان گروں کے ذریعے کام کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے مؤنث کے حوالے سے تذکرہ کیا وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد اور حاسد کے شر سے حسد کے شر سے جب وہ حسد کرنے لگے حسد برحق ہے حسد کی نظر کا شر برحق ہے حسد کی نظر کا شر اور فتنہ برحق ہے نظر کا لگنا برحق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اس کی تصدیق فرمائی کہ نظر انسان کو موت تک اور اونٹ کو ہانڈی تک پہنچا دیتی ہے اور نظر کس کی ہے حسد کی نظر یہ انجام کرتی ہے ویسے نظر محبت کی بھی لگتی ہے پیار کی نظر بھی لگتی ہے اس کے لئے طریقہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ اگر کوئی چیز اچھی لگے کوئی چیز پیاری لگے اور یہ فکر ہو کہ کہیں محبت اور پیاری کی نظر نہ لگے بس اوقات ہوتا ہے کہ پیار کی بھی نظر لگتی ہے ایک دادی ہے وہ اپنے پوتے کو دیکھ رہی ہے اور وہ چل رہا ہے وہ کود رہا ہے وہ بھاگ رہا ہے اور مزے مزے کے کرتب کر کے دکھا رہا ہے اب دادی اس کو پیار سے دیکھ رہی ہے تھوڑی دیر کے بعد آپ دیکھتے ہیں وہ بھاگتا بھاگتا منہ کے بل گلتا ہے اور کوئی چوٹ لگ جاتی ہے یہ کیا تھا یہ وہ اس پیار سے دیکھنے والی نظر ہی کی نظر ہی تھی تو جب کوئی چیز بہت پیاری لگے بہت اچھا لگے ماں کی نظر بچوں کو لگ جاتی ہے کسی کی بھی نظر لگ سکتی ہے تو لہٰذا اس وقت کوئی چیز بہت پیاری لگے تو اس نظر سے بچنے کا طریقہ حدیث نے سکھا دیا اصل میں حدیث اور قرآن میں نسخے تو سارے ہی ہیں ہمیں اس سے جڑنے اور اس سے اپنا تعلق قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ اسی کو اپنے لیے حادی بنانے کی توفیق عطا فرمائے آپ نے فرمایا کیا طریقہ ہے ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ الا باللہ العلی العظیم بھی کہا جا سکتا ہے اور صرف ماشاءاللہ بھی کہا جا سکتا ہے حسد اور حسد کی نظر برحق تو ہے لیکن حسد جو کرنے والا ہے اس کے لئے ایک بہت بدترین گناہ ہے ایک بڑی کبھی حالت ہے نیکیوں کو برباد کر دیتی ہے گناہ لازم کر دیتی ہے حسد سے شدید اجتناب اور پرہیز ضروری ہے حسد کا مطلب کیا ہے کسی کو نعمت میں اپنے سے بہتر پانا کسی کو اپنی سے نعمت میں بہتر پانے کے بعد اس سے جلنے کڑنے اور جلن کا شکار ہونے لگنا یہ حسد ہے آگ ہے حاسد بدترین ناشکرہ ہے حاسد بدترین ناشکرہ ہے این ممکن ہے کہ کئی دفعہ حاسد کے پاس اپنی لاکھوں کروڑوں نعمتیں ہوں لیکن کسی کے پاس اپنے سے ایک نعمت زیادہ دیکھنے کے بعد جلنے کڑنے لگتا ہے حسد ایک آگ ہے یہ آگ ایک انگارے کی شکل میں دل میں اگلتی ہے اور پھر سارے حواس کو آگ لگ جاتی ہے جس کو آگ لگی ہوتی ہے یاد رکھئے گا پھر وہ باولا ہوتا ہے پھر اس کو کسی چیز کا کچھ پتہ نہیں چلتا اس کی سمجھ عقل شعور حلال حرام سب پہچان ختم خلاص آگ لگی ہے نا کبھی دیکھا کسی شخص کو جس کو آگ لگی ہو کیا حال ہوتا ہے اس کا کسی کے
ہلکے سے آپ کام کر رہی ہیں کوکنگ کر رہی ہیں دوپٹے کے ہلکے سے کنارے کو آگ لگ جاتی ہے کیا حال ہوتا ہے سب کچھ بھول جاتا ہے اس وقت کچھ جائز جو چیز ملتی ہے اس کو گراتے ہیں ہے نا تو جس کے تن بدن کو جس کے دماغ کو اور جس کے حواس کو آگ لگ جائے اس کا کیا حال ہوگا یہ حسد ہے اس سے بچنا بہت شدید ضروری ہے نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے نیکیوں کو جلا کے رخ کر دیتا ہے اور بڑے بڑے گناہ آسان کر دیتا ہے درجے ہیں نا حسد کے جب چنگاری کسی کو نعمت میں اپنے سے زیادہ دیکھا پہلا وہ شعلہ بھڑکاتا ہے شیطان وسوسہ ڈال کے ارے تجھ سے زیادہ ساری زندگی کی بھوکی کنگلی تیرے باپ کے سے زیادہ اس کا باپ غریب آج تیرے سے زیادہ لائق ہو گئی تیرے سے زیادہ اس کا بیٹا لائق ہو گیا اللہ حسد کا وسوسہ ڈال دیا شیطان نے پھر وہ چنگاری پہلا درجہ پھر وہ ہلکا سا شعلہ پھر اس کی آگ کی لپٹ اور نیکیاں برباد اور گناہ لازم پہلی سٹیج مجھ سے زیادہ اس کے پاس ہے تو ہے کیوں دوسری سٹیج بس اب میں نے لے کے رہنا ہے تیسری سٹیج میں نے تو لے لی لیکن صرف میرے پاس کیوں نہیں اس کے پاس ابھی بھی کیوں ہے یہ تین درجے ہیں حسد کے شیطان ایسے ہی سلو پوائزننگ کرتے ہوئے عمل برباد کرتا ہے جب پہلے درجے پر پہلے درجے کا انجام کیا ہوتا ہے جب کسی کے پاس اپنی نعمت زیادہ دیکھی اپنے سے زیادہ اور پھر جلن اور کڑن اسٹیج پہ مایوسی نا امیدی ڈپریشن انگزائٹی ہائے میرے پاس ہے کیا ایک ٹی وی تو کسی کام کا ہے نہیں میرے گھر میں بس اس کا ٹی وی میرے سے بڑا تھا ارے لاکھوں کروڑوں نعمتیں میرے گھر میں پڑی ہیں لیکن اتنا بڑا ایل ای ڈی نہیں ہے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا بس میاں سے بھی شکوا میاں سے بھی شکایت میں نے بات کرتی ایک ڈھنگ کا ٹی وی تو ہمارے گھر میں ہے نہیں میرے کہنے پہ تم 1 لاکھ کا ٹی وی تو لا کے دے نہیں سکتے بس وہ پوری کہانی اسی کے گرد گھوم رہی ہے ڈپریشن مایوسی انگزائٹی گھبراہٹ نا امیدی زندگی دوبھر ہو گئی آگ لگی ہوئی ہے بس یہ پہلی ناشکری کی سٹیج ہے پھر اس کے بعد دوسری سٹیج اب میں نے بھی لینا ہے یہ سٹیج جب آتی ہے جب وہ آگ لگ رہی ہے پھر کیا ہوتا ہے پھر حلال حرام نیکی گناہ کا تصور نکل جاتا ہے یہ چیز میں نے حاصل کر کے رہنی ہے حلال سے لوں حرام سے لوں نیکی سے لوں گناہ سے لوں جائز سے لوں ناجائز سے لوں پھر انسان اسفل السافلین بننے لگتا ہے گرنے لگتا ہے یہ دوسرا درجہ ہے حسد کا اور جس کے شعلے تیسری دیش تک بھڑک اٹھتے ہیں پھر اس کی ساری نیکیاں برباد اور اسے بڑے بڑے گناہ آسان ہو جاتے ہیں انبیاء کے بیٹوں نے بھائیوں کو قتل کر دیا تھا برادران یوسف اپنے اتنے باپ کے پیارے بیٹے کو لخت جگر کو کنویں میں پھینکے آئے تھے کیا تھا پیچھے متحرک جذبہ حسد شیطان ابلیس فرشتوں کا ہم نشین عبادت کے زور پر جنت سے نکل گیا تھا مذموم مدحورہ بن گیا تھا حضرت آدم مجھ سے بہتر حسد نیکیاں برباد ہو گئی تھی اتنا بڑا گناہ اللہ نے کہا تھا سجدہ کر نہیں کروں گا اتنا بڑا گناہ آسان ہو گیا تھا پوری یہ باتیں ضائع ہو گئی تھی اتنا بڑا اللہ کے آگے اکڑ کے کھڑا ہو گیا تھا نہیں کروں گا سجدہ ایسے ایسے گناہ ہو جاتے برادران حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے اپنے بھائی کا قتل آسان ہو گیا تھا یہ کروا دیتا ہے حسد آج کے معاشرے کے اندر یہ جیلسی یہ حسد بہت عام ہے حسد کی نظر سے بچنے کے لیے تو سورہ فلق ہے لیکن حسد سے بچنے کیلئے قل اعوذ برب الفلق ہے اللہ میں تیرے ہی پناہ مانگتا ہوں کہ یہ شیطان کہیں میرے دل میں حسد کا وسوسہ نہ ڈال دے دونوں چیزوں سے کسی اور کے حسد سے بچنے کا بھی نسخہ ہے اور خود حسد سے بچنے کا بھی طریقہ ہے چاہتے ہیں کہ میں حسد کی نظر سے بچ جاؤں اور چاہتے ہیں کہ میں حسد نہ بن جاؤں دونوں طریقوں سے بچنے کا طریقہ سورہ ناس اور سورہ فلق میں موجود ہے اللہ اللہ اس حسد سے اپنی نیکیاں برباد کرنے اور بڑے بڑے گناہوں کے دریچے کھولنے سے بچنے کی توفیق عطا فرما اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے پناہ مانگنے کے لیے ہمیں یہ دو صورتیں قرآن کے ذریعے پہنچائیں اور پھر بہت سی مسنون دعائیں پناہ کے حوالے سے موجود ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ جب پناہ مانگی تو اللہ ہی سے مانگی دعائیں موجود ہیں اللہم انی اعوذ بکا کے الفاظ سے کتنی دعائیں ہیں
Allahumma inni a'uzubika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam amal. Allah subhanahu wa ta'ala, main wo jo amal karta hu uske shar se bhi pana mangta hu aur wo jo maine nahi ki unke shar se bhi pana mangta hu. Isi tarah wo dua Allahumma inni a'uzubika min zawali ni'matik. Allah, میں اس بات سے پناہ مانگتی ہوں کہ یہ نعمتیں جو تمہیں نے مجھے دی ہیں ان پہ زوال آ جائے. اللہ رحمان کی نعمتوں میں سے ایک ایک نعمت ایسی ہے بلیو یو می کہ ان کے بغیر زندگی کی ایک گھڑی دوبھر ہے. ہلکا سا سانسیں رکنے لگتا ہے کہ پوچھے گا کسی استھما کے پیشنٹ سے, دو منٹ کے اندر لگتا ہے کہ پتہ نہیں زندگی رہے گی بھی کہ نہیں رہے گی. ایک منٹ کے لیے دل کی دھڑکن ہی تیز ہوتی ہے, پالپیٹیشنز ہونی شروع ہو جاتی ہیں, تو کیا حال ہوتا ہے. ایک منٹ کے لیے آنکھ کے اندر کچھ مٹی یا کوئی مرچیں یا کوئی چیلیز یا اس طرح کی چیز چلی جاتی ہے تو کیا حال ہو جاتا ہے. ایک گھنٹے کے لیے جوان بیٹا گھر نہ آئے اور اس کی خبر نہ ملے تو ماں کا کیا حال ہو جاتا ہے. اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک, اللہ میں پناہ مانگتی ہوں کہ تمہاری نعمتوں کا زوال آئے. اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع من نفس لا تشبع من قلب لا يخشع من دعوة لا يستجاب له. اس علم سے میں پناہ مانگتی ہوں جو مجھے نفع ہی نہ دے, میں اس دل سے پناہ مانگتی ہوں جو تجھ سے ڈرے ہی نہ, میں اس نفس سے پناہ مانگتی ہوں جو کبھی بھرے ہی نہ. کتنی خوبصورت دعائیں ہیں. اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاقوال والادواء. میں منکر برے اخلاق سے, خواہشات سے, آرزوؤں سے, تمناؤں سے میں پناہ مانگتی ہوں, برے اعمال سے میں پناہ مانگتی ہوں. اللہم انی اعوذ بکا من العجز والقسل والبخل والجبن وغلبۃ الدین وقہر الرجال. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں سستی سے, کمہلی سے, کاہلی سے, کتنی سستیاں ہیں, بس اوقات اتنی سستیاں ہیں, اللہ ابھی تو نماز بھی پڑھنی ہے نا. اللہم انی اعوذ بکا من العجز والقسل والجبن والبخل. بخل, یہ سب چیزوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی. بہت سی آگ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی, اور یہ بہت ہی پیاری دعا ہے. اللہم انی اعوذ بکا من شر سمع ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی. اپنی آنکھوں کے شر سے, اپنی کانوں کے شر سے, اپنی زبانوں کے شر سے اور اپنے دل کے شر سے پناہ مانگتی ہوں. جامع ترین دعائیں ہیں, بہت ہی پیاری پیاری دعائیں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. اعوذ بکلمات اللہ التامت من شر کل حامت. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ مسنون دعاؤں کے ذریعے اور سورہ ناس اور سورہ فلق کے ذریعے پناہ مانگنے اور کثرت سے اللہ کی پناہ میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. سورہ ناس, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس خناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. کہہ دیجئے میں پناہ مانگتی ہوں ساتھ لوگوں کے رب سے, لوگوں کے مالک سے, لوگوں کے الہ سے, من شر الوسواس الخناس, اس کے شر سے جو وسواس ہے. اور کیسا وسواس ہے؟ الخناس. یہاں پہ وسواس کس کو کہا گیا ہے؟ وسوسہ ڈالنے والا. یہ وسوسہ ڈالنے والا کون ہے؟ شیطان. وسواس اور خناس, یہاں پہ دو صفات شیطان کی بتائی جا رہی. سورہ الفلق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی باقی ساری مخلوق, چرند, پرند, حیوانات, نباتات, بیکٹیریا, مائکروبز, وائرسز, ہر قسم کے, اس قسم کی موذی چیزیں اور شرر اور اندھیرے اور انسانوں کے فتنے, چوری, رہسنی, ڈکیتی, قتل, لوٹ مار اور اندھیروں کے فتنوں اور لاعلمی اور شرک اور جہالت اور اس قسم کے فتنوں سے پناہ مانگی ہے سورہ فلق میں. اب یہاں پہ شیطان اور شیطان کے سارے ایجنڈے اور شیطان کے چیلوں سے پناہ مانگی جا رہی. من شر وسواس الخناس, دو صفات ہیں وسواس اور خناس,
بس اسے ڈالنے والا اور کیسے ڈالتا ہے ایک ہی بار نہیں ڈالتا حناس حانون سین پلٹ پلٹ کے بار بار ریٹریٹ اٹیک یہ ہے خناس حملہ کرتا ہے پھر تھوڑی دیر کے لیے پیچھے ہو جاتا ہے پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر آتا ہے شیطان کا طریقہ ہے الوسواس شیطان کو کہا جا رہا ہے کیونکہ جب اس نے اللہ سے مہلت لی تھی نا الی یوم یبعثون اس دن تک اللہ مجھے مہلت دے جب تک لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے تو اللہ نے اس کو مہلت دے دی تھی لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مہلت میں اس کو پس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے شیطان کو مہلت دی کیوں تھی سوچا کریں کہ اللہ نے اس کو مہلت کے لیے اللہ کیا دیا تھا اس کو تو صرف وسوسہ ڈالنے کا اختیار دیا تھا nothing more than that اشرف المخلوقات اتنا بڑا قداور جس کے قبضے میں اس کے ہاتھ جس کے قبضے میں اس کی زبان میں گھماؤں نہ جب تک نگاہ ادھر جاتی نہیں میری گردن گھومتی ہے میری مرضی سے گھومتی ہے ارے جھکتی بھی میری مرضی سے ہے اکڑتی بھی میری مرضی سے ہے پھرتی بھی میری مرضی سے ہے سارا جسم میرے ہاتھ پاؤں میرے اپنے کنٹرول میں ارے اس میں اس کو کتنا کو اختیار دیا تھا صرف ایک وسوسہ ڈالنے کا وسوسہ کیا ہوتا ہے ایک مبہم سا چھپا ہوا پوشیدہ سا چھوٹا سا ایک بلبلے کی طرح کا سوچ ایک ہلکا سا ببل جو دل کے کسی کونے کے اندر ہلکا سا پھٹتا ہے اور ایک آئیڈیا ایک تھاٹ پروسیس فلوٹ کرتا ہے دس از آل واٹ ہی واز الاؤڈ ٹو ڈو شیطان کے پاس صرف وسوسہ ڈالنے کا اختیار ہے جبرن گناہ کروانے کا اختیار کیا جبرن ارادہ بنوانے کا اختیار بھی نہیں ہے اس کے پاس وہ تو ایک مبہم سا خاکہ چھوڑ سکتا ہے دل میں فیلر اور فلوٹر دے سکتا ہے دیٹس آل اس کے بعد یہ انسان کے مرضی اور اختیار ہے کہ وہ اس کو کدھر لے کے چلے اور کہاں اس کو روکے اور کہاں اس پہ ڈانٹ ڈالے یا شروع میں اس کو شن کر دے اور یا پہلے ہی یہ دعا مانگ لے اور پہلے ہی طریقے اختیار کر لے کہ نہ وہ قریب آئے اور نہ ہی وسوسے پڑے یہ سارا اختیار اللہ نے انسان کو دیا بچنے کے رسکے بھی سکھا دیے بچنے کے طریقے بھی سکھا دیے چھوڑا تھا اس کو وسوسے ڈالنے کے لیے آزمائش کے لیے لیا بلوا کم کیسے ہوتا آزمائش کیسے ہوتی اگر وہ وسوسے نہ ہوتے وہ صرف وسوسہ ڈال سکتا ہے جبرن کسی کے ہاتھ میں شراب کا پیالہ پکڑا کے اس کو منہ سے لگا کے حلق سے نیچے اتار نہیں سکتا وہ جبرن کسی خاتون کو کیپ سلیوز والی بازو پہنا کے باہر گھر سے نکال نہیں سکتا وہ نکلتی وہ خود ہی ہے جبرن کسی کا پونی بینڈ اتار کے اس کی زلفیں بکھیر نہیں سکتا وہ بکھیرتی وہ خود ہی ہے وہ تو ارادہ ڈال وہ تو ایک ہلکا سا وسوسہ ڈالتا ہے وہ تو ایک سوچ ڈالتا ہے ویسے آج تم اتنے اچھے تمہارے بال ہیں اتنے نرم اور اتنے سلکی تمہارے بال ہیں اتنے سٹریٹ ہیں ارے اتنے اتنے کرلی اور اتنے اتنے بھونڈے اور اتنی اتنی بڑی عمر والی عورتیں آج کھول کے پھر رہی ہیں تو تو بھی جوان بھی ہے تیرے تو سیاہ بھی ہیں اور تیرے اتنے سلکی ہیں تیرے اتنے خوبصورت ہیں اور تیرے اپنوں ہی کی تو محفل ہے اور پھر دیکھ نا ایک ہی تو تیرا بھانجا ہے اکلوتی تو خالہ ہے ساروں نے تجھے دیکھنا ہے آج ایک دن کھول لینا ایک دن سے کیا اور یہ بعد میں اس کے توبہ کر لینا وہ تو وسوسہ ہی ڈالتا ہے کھولتی کون ہے بکھیرتی کون ہے مٹکاتی کون ہے وہ خاتون خود کرتی ہے وہ شیطان نہیں کرواتا سمجھ آیا وہ صرف وسوسہ ڈالتا ہے لیکن وہ ڈالتا ہے بار بار ڈالتا ہے پلٹ پلٹ کے ڈالتا ہے اور ڈالتا چلا جاتا ہے کیونکہ وہ تو اس نے کہہ دیا تھا نا کہ میں ان کی بیخ کنی کر کے رہوں گا چھوڑوں گا نہیں میں ان کو وہ تو دشمن ہے عدو مبین ہے تو لہٰذا وہ من شر الوسواس الخناس کہاں ہے یہ خناس کہاں اثر کرتا ہے الذی یوسوس فی صدور الناس وہ لوگوں کے سینوں میں دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا دیکھو انسان کے جسم کا ایک حصہ ہے جب تک وہ ٹھیک رہتا ہے سارا جسم ٹھیک رہتا ہے اور جب وہ خراب ہو جائے خراب کون کرتا ہے وسواس الخناس کیسے کرتا ہے اس میں وسوسے ڈال کے اس میں گندے حرام بے حیائی فحاشی عریانی
منکرات رب ناپسند چیزوں کے وسوسے ڈال ڈال کے اس کو خراب کرتے ہیں. وہ ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ ٹھیک رہے تو سارا جسم ٹھیک رہتا ہے, اور اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے. سنو, وہ ٹکڑا دل ہے, اور یہ دل ہی تھا. تقویٰ کہاں ہے؟ تقویٰ ہونا یا تقویٰ. یہاں پہ رب کو بسا لیا تو دنیا آخرت سنور گئی, اور یہاں اگر شیطان کے وسوسوں کو آماجگاہ بنا لیا, نا قل اعوذ برب الناس موجود ہے. اور یہ کہاں سے ہے؟ من الجنت والناس. یہ جنوں میں سے بھی ہوگا اور انسانوں میں سے بھی ہوگا. تو گویا یاد رکھیے گا, وہ جو شیطان ابلیس جہنم سے نکالا, جنت سے نکالا گیا تھا, وہ تو جن تھا نا. اللہ نے قرآن میں فرمایا وقانا من الجنی ففسق عن امری ربی, وہ تو جنوں میں سے تھا اور اس نے اللہ کی نافرمانی کی. ایک بات واضح طور پر یہاں سے سمجھ آ رہی ہے, اب اور اس دن کے بعد وہ اکیلا نہیں ہے, وہ اکیلا نہیں ہے, اس کے ساتھ اور بھی, اس کا جتھا ہے, اس کی پارٹی ہے, اس کی لابی ہے, اس کا قبیلہ ہے, اس کا کلین ہے, اس کی برادری ہے, اور ایک بہت بڑا سا گروہ ہے. یہ دشمن ہے. انہو لقم ودو و مبین, ہم پر حملہ اوور ہونے والی فورسز کمبائنڈ الائیڈ. پاکستان پر نیٹو فورسز حملہ کرتی ہیں تو ملک ڈر جاتا ہے, اولادوں پر شیطان کی فورسز حملہ کرتی ہیں تو بے فکری کا طریقہ ماں باپ اختیار کر جاتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں؟ امریکہ کے آگے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں, اللہ کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکتے. ایمان کو لوٹنے والوں کے, ایمان کو لوٹنے والے اپنے اور اولادوں کے, ایمان کے لوٹنے والوں کی فکر ہی نہیں ہے. من الجنتی والناس, وہ جنوں میں سے بھی ہوگا اور انسانوں میں سے بھی ہوگا. شیطانوں کے چیلے انسانوں میں سے بھی بن جاتے ہیں, بس وقت انسان پورے کے پورے انسان کو, حضرت انسان کو شیطان اپنا چیلا بنا لیتا ہے, اپنا ایجنٹ بنا لیتا ہے. کبھی دیکھیں ایسے چیلے, کبھی دیکھیں ایسے شیطانی چیلے. وہ آتی ہے نا, ایک بہن آتی ہے اور وہ اپنی بہن کو کیا مشورہ دیتی ہے. وہ گھر میں اچھی بھلی خوش باش تھی, اپنی بیمار ساس کی عیادت کر رہی تھی, اس کے پاؤں دبا رہی تھی, رات کو اس کے سر میں تیل لگا رہی تھی, سب کچھ کر رہی تھی. بہن آتی ہے, من الجنت والناس, ہائے ہائے تو نے اپنا کیا حال بنا لیا, نکال اس کو بڑھیا کو گھر سے باہر, چار اور ہٹی کٹی بہویں نہیں ہے اس کی, باہر ہی لگا دے, ایک ہفتہ تیرے پاس رہے گی, ایک ہفتہ باقی ان کے پاس گزار کے آئے گی, جسٹ ایک مہینہ ہفتہ تیرے پاس رہے گی. کیوں, تو ہی رہ گئی ہے, تو نکرانی بھی آ کے لائے تھے, یہ کیا ہے؟ ارے وہ جنت کما رہی تھی, فائنل جنت آئندہ رجلی, ہاں تیری جنت اس کے قدموں تلے ہے, وہ جنت کے دروازے کھول رہی تھی, وہ قانے تاتون اپنی بیوی اپنے شوہر کی مان رہی تھی, حافظاتون اس کے باپ اس کے شوہر کے پیچھے سے اس ماں کے قیمتی خزانے کی حفاظت کر رہی تھی. وہ آ گئی فتنے والی, من الجنتی والناس, انسانوں میں سے بھی کوئی اس کا کلین اور برادری بن جاتی. اللہم اللہ تجلنا منہم, اور اللہ ہمیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے, کاہے کو آئیڈینٹیفائی کرنے, لیبل کرنے کے لیے, تو ہے ہی شیطان پوری کی پوری, نہیں, اپنے آپ کو اس کی چالوں سے بچانے کے لیے, اس سے مشاورت کرنے سے بچنے کے لیے, اس سے ولایت کا طریقہ نہ اپنانے کے لیے ان شیاطین کے ایجنٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ضروری ہے. سارے معاشرے میں ان کے شیطانی طریقوں اور کرتبوں کی مشہوری کر کے خود نیک نام بھرنے کے لیے ان کی آئیڈینٹیفیکیشن ضروری نہیں ہے. تو شیطان کیا کر سکتا ہے؟ صرف وسوسے. کیسے کرتا ہے؟ بار بار. کہاں پہ کرتا ہے؟ دل میں. اور آئے گا کیسے کیسے؟ جنوں کے ذریعے بھی آئے گا اور انسانوں کے ذریعے بھی آئے گا. شیطان نے تو خود کہا تھا, اللہ نے وہ سارا مکالمہ ہمیں بتا دیا, میرا رب کتنا محبت کرنے والا اور کتنا رحمان ہے. وہ بندہ جس نے شروع میں آغاز قرآن میں کہا تھا اہدنا الصراط المستقیم, اللہ نے پورا صراط مستقیم پر جلنے کا طریقہ اس کو سکھا دیا, اور اب بتا دیا کہ اب تمہارا بدترین دشمن, قرآن میں اللہ نے فرمایا تھا نا, انہو لکم عدو مبین, تمہارا بدترین دشمن یہ ہے. جب تمہارے دل میں ایمان بڑھے گا, پھولے گا, پھلے گا, تم تزکیہ کرو گے, تمہارے اعمال صالحہ بڑھیں گے, تمہارا دشمن ہو جائے گا. جتنا ایمان زیادہ ہوگا, جتنا خزانہ زیادہ ہوگا, اتنا یہ تم پر قاری حملہ کرے گا. یہ تمہارا دشمن ہے, تمہیں جنت میں نہیں داخل ہونے دینا چاہتا, تمہارا بھی, تمہاری اولادوں کا بھی. اللہ نے قرآن میں بتا دیا,
بتانے کے بعد اللہ نے اس کے حملے کے طریقے بھی سکھا دیئے. کیا کرے گا؟ صرف وسوسے ڈالے گا. کہاں پہ ڈالے گا؟ بار بار ڈالے گا, سینے میں ڈالے گا, جنوں اور انسانوں کی شکلوں میں آکے ڈالے گا. پھر اللہ نے بتایا, اس نے کہا تھا میں آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے حملہ کروں گا. اس نے کہا تھا کہ میں اکیلا نہیں آؤں گا, میں اپنے پیادے بھی لاؤں گا, میں اپنے سوار بھی لاؤں گا. پھر اللہ نے یہ بھی بتایا تھا اس سے بچے گا کون اور کیسے بچے گا. یہ میرا رب ہے. جس کو اس نے چھوٹ دی تھی اس کے خلاف اس نے وارننگ بھی دی, اس کے طریقے بھی بتائے, اس کے انداز بھی بتائے, اس کے لائے عمل بھی بتائے, اس کے حملے کے طریقے بھی بتائے, اور صرف یہ بتا کہ چھوڑ نہیں دیا. میں نے بتا دیا دشمن اب جاؤ جیسے مرضی بچو. نہیں, قرآن نے, حدیث نے, سنت نے اس موذی دشمن سے بچنے کے طریقے سکھا دیے. کیسے طریقے سکھائے؟ سورہ ناس, سورہ فلق, آیت الکرسی, سورہ بقرہ, ذکر الہی, قرآن, نماز. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ انسان کے دل کے دو حصے ہیں, ایک میں اس کا شیطان, ایک میں اس کا فرشتہ. جب ذکر کرتا ہے تو شیطان بھاگ جاتا ہے, جب ذکر چھوڑتا ہے تو شیطان کیا کرتا ہے؟ اواسواسل خناس صدور انتائس میں کیا کرتا ہے؟ اپنے دل کے حصے میں آ کے وسوسہ ڈالتا ہے. بچنے کا طریقہ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں بتا دیا, اپنی زبانوں پر ذکر رکھنا, صبح و شام کے اذکار کرنا, نماز سے ذکر کرنا, قرآن سے ذکر کرنا, چلتے پھرتے مسنون دعا سے ذکر کرنا, آداب زندگی کی دعاؤں سے ذکر کرنا, تم اس کے فتنوں سے بچ جاؤ گے. پھر اللہ نے خاص دعا سکھا دی, تمہارے صبح و شام کے اذکار, نماز, قرآن, مسنون دعاؤں کے باوجود بھی وسوسے ڈالے گا. ڈالتا ہے, ہم سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں پھر بھی ڈالتا ہے. آئیڈینٹیفائی کر لو گے وہ ڈالتا ہے, پھر کیا کرنا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. نماز میں ڈالے, رات کو ڈالے, خواب میں ڈالے, جیتے دن دہاڑے ڈالے, فوراً آئیڈینٹیفائی کر لیا کرو نا. اللہ نے بتایا وہ ڈالے گا, آئیڈینٹیفائی کر لیا کرو. سارے ذکر کے اہتمام کے باوجود بھی وہ خبیث آ جاتے اور ڈال دیتا ہے, پھر کیا کرو؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اس کو دھتکار دیا کرو, اس پر تھوک دیا کرو. پھر اس سے بچنے کے لیے کیا کہا کرو؟ ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین و اعوذ بکا ربی ان یحضرونی. اللہ میں پناہ مانگتی ہوں میرے قریب ہی نہ آئے. یہ دعائیں مانگتے رہا کرو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صبح و شام سورہ ناس, سورہ فلق, آیت الکرسی, تاکہ کہیں میرے بندے کے ایمان کو نہ لوٹ لے, میرے بندے کے عمل میں بگاڑ نہ ڈال دے. اللہ نے دشمن بھی آزمائش کے لیے جو چھوڑا تھا اس سے بچنے کا اس کا وارن بھی کیا, اس کے لائے عمل بھی سکھائے, اس کے پورٹلز بھی بتائے, اس کے ٹیکٹکس بھی بتائے, اس کا انداز بھی بتایا, جہاں حملہ ہونا ہے وہ آرگن بھی سمجھایا, اور پھر اس کے بعد اسے بچنے کا پورے کا پورا چارٹر بتا دیا. اور پھر اللہ نے بتایا کہ اس سے بچنے کی دعا کرو گے, ہدایت کی دعا کرو گے, وہ میری محبوب دعا ہے, یہ دعا میں دنیا میں ضرور قبول کروں گا. ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین و اعوذ بکا ربی ان یحضرونی. اب مجھے بتائیں اللہ کے ہاں پھر سورہ ناس اور سورہ فلق کو پڑھ کے کیا پتا چل رہا ہے؟ ایک چیز, شیطان کی اکساہٹوں سے بچنا بہت ضروری ہے. شیطان کے حملوں سے بچنے کے لیے اللہ چکنا بھی کر رہا ہے, اویئر اور کانشیس بھی کر رہا ہے, بچنے کے طریقے بھی سکھا رہے ہیں. اچھا بچنا ہے تو کیا صرف اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے؟ صرف اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے؟ یہ تو ڈیسائیڈ ہو گیا, اللہ نے حفاظت کا نسخہ بتا دیا. اب حفاظت میں کچھ باتیں دیکھ لیجئے نا. سب سے پہلی بات, بچنا ہے تو کیا صرف اپنے آپ کو بچانا ضروری ہے؟ نہیں. آگ لگے گی تو کیا خود اس جلتے ہوئے گھر میں سے نکل جانا ہے؟ بچنا ہے تو صرف خود نہیں اپنے اہل خانہ کو بھی بچانا ہے. اور سب سے بڑھ کے جو جتنا کمزور اور جو جتنا نازک ہے اس کی حفاظت کی اتنی کوشش کرنی ہے. گھروں میں سب سے کمزور اور نازک کون ہوتا ہے؟ وہ چھوٹے چھوٹے پودے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرم سے, اللہ کے فضل اور اللہ کے انعام اور اللہ کی رحمت سے مومنوں کے گھروں میں لگنے والے ان نرسریوں میں, مومنوں کے گھر نرسری ہیں نا, جن میں اللہ کے حکم سے وہ ننے ننے پودے لگتے ہیں, جنہوں نے کیا بننا ہے؟ اللہ قرآن میں ان پودوں کو کیا کہتا ہے؟ کتنی محبت سے اللہ کہتا ہے, جب تم ان پودوں کے دلوں میں کلمہ طیبہ کا بیج ڈالو گے تو یہ پودے کیا بنیں گے؟ شجرتن طیبتن بن جائیں گے, تمہیں بھی سایہ دیں گے,
امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سربلندی کا ذریعہ بھی بنیں گے. تو جو سب سے زیادہ کمزور ہیں ان کی بھی حفاظت کرنی ہے. شیطان کی اکساہٹوں اور شیطان دشمن کے حملوں سے بچنا ہے, یہ پہلا ہدف. بچنا صرف خود نہیں, اپنے ارد گرد سب کو بچانا ہے. اچھا, بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ دعائیں اور ذکر ہم نے سیکھا. ہمیں قرآن نے دعائیں سکھائیں, ہمیں آیات سکھائیں, ہمیں صورتیں دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کا طریقہ سکھایا. تو کیا شیطان کے حملوں سے خود بچنے اور اولادوں کو بچانے کے لیے صرف دعائیں اور صرف اذکار؟ سوچیں, بچنے کے لیے صرف دعائیں اور صرف اذکار اور سورہ ناس اور سورہ فلق؟ ہم اولادوں پر صبح آیت الکرسی اور سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھ کے پھونک دیں اور ان کو کہیں تم پڑھو اور بس حفاظت ہو گئی؟ گھر کی قیمتی چیزوں کی حفاظت کیسے کرتے ہیں؟ کیسے کرتے ہیں؟ قیمتی سی آپ لیٹسٹ ایک بی ایم ڈبلیو لے کے آئے, کیا اس کی حفاظت کے لیے آپ اس بات پر توکل کریں گے کہ اس کی چابی بھی اسی میں چھوڑ دیں, اس کا لاک بھی نہ لگائیں, گیٹ بھی کھلا چھوڑ دیں اور تالا بھی نہ لگائیں اور آ جائیں صرف آیت الکرسی پھون کے؟ ایسے کریں گے؟ اپنے گھر کی حفاظت کے لیے کیا اپنے ڈور لیچز بند رکھتے ہیں؟ کیا دروازے کھلے رکھتے ہیں؟ اکثر مالدار لوگ اپنے گھروں پہ چوکیدار بھی بٹھاتے ہیں, سیکیورٹی سسٹمز بھی لگاتے ہیں, کیمرا سسٹمز بھی لگاتے ہیں. تو دنیا کے گھروں, دنیا کی قیمتی چیزوں کی حفاظت کے لیے کیا صرف دعائیں؟ نہیں نا, سارے طریقے, سارے آلات, سارے اسباب, ساری کوششیں اپنائی جاتی ہیں. حالانکہ سب سے قیمتی خزانہ کون سا ہے؟ ایمان کا خزانہ. اور حالانکہ سب سے زیادہ نقصان دہ اور گھنونا دشمن کون سا ہے؟ جس کو اللہ دشمن کہہ رہا ہے, وہ دشمن سب سے بڑا, وہ دشمن سب سے خطرناک, وہ دشمن کا, ارے ایک ڈیکوائٹ, ایک ڈاکو, ایک مافیا سے ڈر ڈر کے اتنی حفاظت, اور ایک اتنا بڑا جتھا من الجنتی والناس جس کو اللہ نے عدو مبین کہہ دیا, اس سے حفاظت کے لیے بے فکری اور سمجھنا کہ صرف ذکر اور صرف دعائیں ہی حفاظت کا طریقہ بنے گی؟ نہیں. دنیاوی بیماری سے حفاظت کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اپنے بچوں کو بیماری کہیں پتا چل جائے کہ وہاں پہ فلاں گھر میں کسی بچے کو میزلز اور چکن پاکس ہو گئی ہے, کیسے حفاظت کرتے ہیں؟ چھوٹا سا تو وائرس ہے, جانے دیتے ہیں بچے کو وہاں پہ؟ اس پہ دعا پڑھ کے پھونکے بھیج دیا کریں نا. آپ کو توکل نہیں ہے, کیوں نہیں بھیجتے؟ اس کو حفاظتی ٹیکہ بھی لگاؤ پھر بھی نہیں بھیجتے, ہے کہ نہیں ہے؟ کسی کو ہلکا سا کھانسی زکام ہو جائے, اس کے جھوٹے گلاس میں پانی کیوں نہیں پیتے؟ دم پڑ کے پی لیا کریں, کیوں نہیں پیتے؟ آپ کو فلو شاٹ بھی لگا ہوا ہے پھر کیوں نہیں پیتے؟ نہیں پیتے کیونکہ حفاظتی طریقے اختیار کرنا عقل مندی کا تقاضا ہے. تو جو سب سے بڑا دشمن ہے, جو اتنے بڑے کلائن کی شکل میں آئے گا, ہاں, جو سب سے قیمتی چیز کو لوٹنے کا ہدف رکھتا ہے, اس کے خلاف صرف دعا نہیں ہوگی, اس کے خلاف صرف دم نہیں ہوگا, اس کے خلاف صرف صورتیں نہیں ہوں گی, عمل بھی ہوگا, کوشش بھی ہوگی, صحیح بھی ہوگی, پلاننگ بھی ہوگی. اپنے بچوں کو ان چیزوں کا عامل بھی بنانا ہے, صبح شام کے اذکار, نماز, قرآن, موعظتین, سب چیزوں کا عامل بنائیے, لیکن ان کی حفاظت کی عملی کوشش بھی کریں. شیطان جہاں جہاں سے آتا ہے, وہ صحبت, وہ ماحول, وہ انوائرمنٹ, وہ دوستیاں, وہ ادارے, وہ نیٹ ورک, وہ میڈیا, وہ انٹرنیٹ, وہ کیبل, وہ لٹریچر, وہ تصویریں, وہ ایک کلک فیس بک کا, ان سب سے حفاظت کرنی ضروری ہے. اور یہی عقل کا تقاضا ہے, اور یہی سمجھداروں اور سیانوں کا طریقہ ہے. اللہ ہمیں اپنے آپ کو بھی قرآن اور سورتوں کے ان طریقوں سے بھی اپنے آپ کو حفاظت کے دائرے میں لانے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن اللہ صرف ان پر تکیہ نہیں, عملی کوشش سے اپنی اولاد کو اور اپنے آپ کو بہترین ماحول, بہترین دوستیاں, بہترین ولایتیں اور شیطان کے ان مکر اور فریب کے سارے آلات سے بچ کر ایمان, دین, عمل کی سلامتی پر عامل رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك
نشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کے کرم سے اللہ کے فضل سے ہم نے جس چیز کی خواہش کی تھی جس چیز کی آرزو کی تھی جس چیز کی تمنا کی تھی اللہ نے اسے اس کو تکمیل تک پہنچانے کی ہمیں توفیق عطا فرما دی. سورہ ناس سورہ فلق کی تلاوت اس کی تفسیر تکمیل قرآن کے اس موقع پر قرآن کو ختم نہیں کہا جاتا قرآن کو تکمیل کے الفاظ پکارے جاتے ہیں یہ زیادہ قرین ثواب ہے. آپ دیکھیے کہ خاتمہ کا مطلب عربی زبان میں کیا ہے مہر لگا دینا سیل لگا دینا سٹیمپ لگا دینا آپ خاتم النبیین ہیں اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا کسی لفافے پر کسی انولپ پر جب مہر لگ جاتی ہے اس کے بعد نہ کچھ اندر جاتا ہے نہ کچھ باہر جاتا ہے. عربی کے حروف کے حوالے سے اور لٹرل ترجمے کے حوالے سے بھی ختم قرآن نہیں تکمیل قرآن کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی الیوم اکملت لکم دینکم اس کو تمام کرنے اور اس کو مکمل کرنے کے الفاظ اور پھر اس پر مہر تو لگانی نہیں ہے آج ہی پڑھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین. اللہ تیرا شکر تیرا کرم آج ہی ہم سورہ فاتحہ سے پھر شروع کرتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اللہ اس کو پڑھنے کے بعد اس پر مہر لگا کے اس کو بند تو کرنا ہی نہیں اس کو جاری رکھنا ہے جاری رکھنے کی بھی توفیق عطا فرمانا. اللہ آخری سانسوں تک اس سے جڑنے کی توفیق عطا فرمانا. اللہ آخری سانسوں تک اس پر عامل رہنے کی توفیق عطا فرمانا. اللہ جو پڑھا ہے اس کو قبول فرمانا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمانا جو کمیاں کوتاہیاں ہوئیں اس کو درگزر فرما دینا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين ثم آمين.